जश्न सोहने दे मनाए दे अमीर दीने के मारा खा खा के बिलाला का कना ले दासी अरे मारा खा खा के बिलाला का कना ले दासी نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز کے ساتھ درود پاک پڑھیے صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ بلند آواز کے ساتھ الصلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ نبی محتشم علیہ الصلاۃ و سلام مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رفیق سفر ہیں آپ جا رہے ہیں کہ پہاڑوں کا ایک سلسلہ جاری ہو جاتا ہے جب پہاڑوں کا سلسلہ جاری ہوتا ہے تو جب اس وادی میں پہنچتے ہیں تو وہاں سے ایک آواز آتی ہے لیکن آواز دینے والا نظر نہیں آتا آواز کیا تھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ یقیناً میرے کہنے پر آپ کی آواز نہیں آئی لیکن اس وادی سے ضرور آ رہی تھی پھر کچھ آگے جاتے ہیں پھر وہی آواز الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مولا کائنات دست بستہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس وادی میں کون سا آپ کا عاشق ہے آواز آتی ہے نظر نہیں آتا کہیں ذرا سبحان اللہ مجھے آپ نظر بھی آ رہے ہیں اور میری آواز بھی آپ کو آ رہی ہے لیکن سبحان اللہ نہیں آ رہی ذرا بلند آواز سے کہیں بلند آواز سے سبحان اللہ آواز آ رہی ہے لیکن آواز دینے والا نظر نہیں آتا کہا یا رسول اللہ کون سا آپ کا عاشق ہے میری آقا فرمانے لگے فدا کا بھی وہ یا رسول اللہ کہا علی وہ پہاڑ دیکھتا ہے جی آقا دیکھ رہا ہوں کہا اس کی چوٹی پر جو پتھر پڑا ہے نظر آتا ہے کہتا آتا ہے کہا وہ پتھر تیرے نبی کی ذات پر درود کے پھول نچھاور کر رہا ہے پتھر ہو کر اگر میرے نبی کی ذات پر درود پڑتا ہے پتھر ہو کر اگر پتھر میں جان آ جائے تو جان والے نبی کا درود پڑے تو دل جان سے مالا مال کیوں نہیں ہو سکتا ذرا بلند آواز سے پڑھیے اپنے آپ کو کم محسوس مت کریں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں
یہ شعر پرانا نہیں ہے، یہ حقیقت کی ترجمانی کرتا ہے اور عین آپ کی عقیدت اور محبت پہ فٹ ہوتا ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. اب آپ نے آنا تھا، آقا نے بلا لیا. آپ نے آنا تھا، آپ کی حاضری ہے، میری بہنوں اور ماؤں کی بھی حاضری ہے، آپ کی ہے، آنا تھا بلا لیا. یہ نسبت کی بات ہے، اللہ پاک ان نسبتوں کو سلامت رکھے. تو جب درود پاک کا کہا جائے تو بلند آواز سے درود پاک پڑھنا چاہیے، پھر بلند آواز سے پڑھ لیجیے صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. نہایت ہی قابل صد احترام ارباب المدانش، ذوی الاحتشام، پیران طریقت، علماء اہل سنت، حفاظ اکرام اور ذی قد ذی جا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسین ثنا خان، آپ تمام احباب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شارٹ ٹائم کے اندر اس محفل کا انعقاد کیا گیا، اہتمام و انحصرام کیا گیا، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں میرے بہت ہی مشفق، بہت ہی محترم، جن کا ایک میڈیا بھی نہیں، لوگوں کے دلوں کے اندر جو میڈیا ہے اس میں بھی نام ہوتا ہے، میری مراد جناب شبیر مغل صاحب، جناب حافظ انوار زہدی صاحب اور جناب شاہد صاحب جو ان کے رفقاء ہیں. انہوں نے اتنی محبت کے ساتھ اس کا اہتمام کیا اور آغاز کیا، یہ تمام کا سہرا ان کے سر ہے. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. اور کیسی حاضری ہے کہ یہ حاضری ختم ہوگی اور ان کی مدینے کی حاضری سٹارٹ ہو جائے گی، کیونکہ یہ مدینے بھی جانے کے مہمان ہیں. اور پروگرام ہمارا یہی تھا کہ ہم اس کو جلدی سٹارٹ کرتے ہیں، لیکن بہرحال آج دیر ہو جاتی ہے، لیکن اس طرح کے کاموں میں اگر دیر ہو جائے تو وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، دیر میں بھی برکت ہے کہیں ہیں، سبحان اللہ. ہر جگہ ہم ٹائم کے پابند ہیں، لیکن ذکر مصطفیٰ میں ٹائم کے پابند نہیں ہیں، اس میں ہمیں پابند ہونا پڑتا ہے مصطفیٰ کا ذکر سننے کے لیے، کیونکہ جب آقا کا نام لیا جاتا ہے تو ٹائم بھی خدا آقا کے ذکر میں شامل ہو جاتا ہے. تو اس لیے اپنے موبائلز کو اور اپنی گھڑیوں کو، گھڑی موبائل کو دیکھنے سے بہتر ہے کہ آپ مجھے دیکھیں اور ثنا خان مصطفیٰ کو دیکھیں. تو آج کی عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ اور محفل نعت مصطفیٰ کا آغاز اس کلام سے کرتے ہیں جو خداوند دو عالم کا کلام ہے، اور جس کے لیے یہ نازل ہو رہا ہے وہ اس کا محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور اس کو سوز و گداز اور ترنم کے ساتھ پڑھنے والے جبرائیل علیہ السلام ہیں، اور جبرائیل علیہ السلام کو ملکوتی کائنات میں سب سے بلند مقام حاصل ہے. یوں کہہ لیجئے کہ جو آقا کا ثناخواں بن جاتا ہے وہ ہر جگہ سردار بن جاتا ہے. تو جبرائیل امین کو ملکوتی کائنات میں سب سے بلند مقام حاصل ہے. وہ یہی وجہ ہے کہ آپ حامد و محمود کے درمیان حسن رابطہ کا اعزاز غیر فانی رکھتے ہیں، اور اسی لیے کہ فریضہ پیامبری میں جبرائیل کا ہر پیغام نعت مصطفیٰ نظر آتا ہے. اور جب جبرائیل امین کی اس گفتگو میں اگر دیکھا جائے تو خداوند دو عالم اپنے محبوب کا ہی ذکر فرما رہا ہے، اور فریضہ پیامبری میں جبرائیل کا ہر پیغام نعت مصطفیٰ نظر آتا ہے. تو اسی لیے جب خداوند دو عالم نے اپنے محبوب کے فیوزات علمیہ کا تذکرہ فرمایا تو ناک کا عنوان و دہاب شمس بن گیا، جب قرب رب العلا کا تذکرہ فرمایا تو ناک کا عنوان کعبہ کا حسین بن گیا، جب عبودیت اور الوہیت کے ملاپ کا ذکر ہوا تو ناک کا عنوان مازاغ البصر بن گیا، جب حضور کے عدل و انصاف کا ذکر ہوا تو ناک کا عنوان یا ایوہ المزمل بن گیا، جب حضور سے متعلق تزئین کائنات کا ذکر ہوا تو ناک کا عنوان یا ایوہ المدثر بن گیا، جب شان محمدی کی زوفشانیوں کو بیان کیا تو نعت کا عنوان علم نشرہ بن گیا، جب ان تمام عنوانات کو اکٹھا کیا تو اس کتاب کا نام قرآن مجید بن گیا. اس کتاب کا نام
قرآن مجید بن گیا. پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو, پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو, پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو, مدحت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو. اور کس شان کا ہو احمد مرسل کا قصیدہ, کس شان کا ہو احمد مرسل کا قصیدہ, اعجاز یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو, اعجاز یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو. بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خالص ہدیہ نعت مصطفیٰ کی, جس کو لکھنے والا خدا, جس کو سوز و خدا سے ترنم کے ساتھ پڑھنے والا جبرائیل علیہ السلام, اور اسی نعت کو پڑھنے کے لیے ہماری زندگیاں اس نعت پر قائم ہیں, ہماری ذات اس بات پر قائم ہے. اگر اس قرآن کو ہم اپنے اندر ڈھال لیں تو نعت بھی نظر آئے گی اور ودعہ کے چہرے والے آقا کی جھنکیاں بھی نظر آئیں گی. میری مراد بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ تلاوت کلام مجید پیش فرمانے کے لیے تشریف لاتے ہیں بہت پیارے ثنا خانہ مصطفیٰ جناب قاری محمد سہیل صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن Oh.
الشمس والقمر بحسبان. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد، اللهم بارك، ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والنجم والشجر يسجدان. والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان. آمنت بالله صدق الله العظيم. جزاك الله أحسن الجزاء. یہ تھے جناب حافظ محمد سہیل صاحب، جو بہت خوبصورت انداز میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے اور دل سے دعا نکل رہی اللہ پاک ان کے کلام میں ان کی عمر میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے. ان کا یہ رنگ میں نے پہلی بار دیکھا، اور جب یہ پڑھ رہے تھے یا قاری قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو میں سوچتا ہوں کہ سننے والے مچل جاتے ہیں، ان کی کیفیات چینج ہو جاتی ہیں، ڈائریکشن ان کی چینج ہو جاتی ہیں. لیکن اگر آپ کچھ دیر کے لیے ٹھہر جائیں، صرف میری طرف توجہ کریں اور امیجن کریں کہ جب مدینے کا تاجدار ہوگا،
آئے ہیں. کہیے سبحان اللہ, اتنی ہلکی سبحان اللہ. تعداد پہ مت جائیں, عشق پہ جائیں. عشق سلامت ہے تو تعداد بھی سلامت ہے. تعداد میں خود بخود اضافہ کر دیا جاتا ہے. نبی کا عشق اگر سینے میں اس میں اضافہ ہو جائے تو تاجدار مدینہ مدینے میں ہوں گے. افسر یہاں پر قاری قرآن, میں آپ کا لنک جوڑ رہا ہوں, میری وہ بات نہیں ہے نقیبوں کے ساتھ شیئر رٹ لینا, یہ نہیں. اللہ پاک سب کو سلامت رکھے. کہ قاری قرآن یہاں تلاوت کرتا ہے, آپ کی کیفیات بدل جاتی ہیں, آپ کی ڈائریکشن چینج ہو جاتی ہیں. لیکن کچھ دیر کے لیے سوچیں کہ جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی تلاوت کرتے ہوں گے, آئے ہائے ہائے سبحان اللہ, اور صحابہ کا جمع غفیر ہوگا, اور مدینے کے تاجدار قرآن کی تلاوت کرنے والا خود صاحب قرآن, اتنے پیارے جملے, خود صاحب قرآن جب قرآن کی تلاوت کرتا ہوگا تو میرا ایمان ہے خود خدا کہتا ہوگا, محبوب کلام میرا ہے لیکن میرے کلام کو چار چاند تو نے لگا دیے ہیں. واہ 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 واہ, محبوب کلام میرا ہے لیکن میرے کلام کا حسن چہرہ مصطفیٰ ہے, چہرہ والتحا ہے. اللہ پاک قرآن پڑھنے والوں کو اور قرآن سننے والوں کو قرآن کا اصل مغز سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. نعت کیا ہے؟ نعت کیا ہے؟ کسر حسن و عشق کی تکمیل ہے. نعت کیا ہے؟ کسر حسن و عشق کی تکمیل ہے. اس سے پہلے کہ یہ ہمارا کارواں رواں ہو, اور رواں ہو چکا ہے, ڈائریکشن صرف ایک ہے, مدینہ المنورہ. بولیاں سب کی, یو ہیو ڈفرنٹ لینگویج, آئی ہیو ڈفرنٹ لینگویج, کوئی کسی زبان میں بات کرتا ہے, لیکن کمال ہے مدینے کا تاجدار سب کی بولیاں سمجھتا ہے. سبحان اللہ, بہت مبارک بات کے مستحق کہ میری چھوٹی سی کال پر انہوں نے محبت فرمائی. ملک پاکستان کے عظیم ثنا خان مصطفیٰ, جن کو دیکھنے کے لیے لوگ ہزاروں کی تعداد میں جمع ہوتے ہیں, اور آج آپ لوگ ان کا دیدار بھی کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کے وہ بڑے بڑے نام کہ سوشل میڈیا خود پریشان ہو جاتا ہے جب ان کی ویڈیوز آتی ہیں. میری مراد ملک پاکستان کا ایک عظیم ثنا خان مصطفیٰ جو ہر دل کی دھڑکن بنا ہوا ہے, محمد شہباز سمیع پولیس والا نعت خان, وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں یہاں پر. ویلکم کہتے ہیں انہیں, اور اس محفل میں آپ تمام انتظامیہ کی طرف سے اخلاص قلب سے انہیں ہم یہاں پر خوش آمدید کہتے ہیں. ان کے ساتھ ملک پاکستان کا بہت بڑا نام, میری مراد میرے بھائی محمد عمران حسن قادری صاحب جو پشاور سے ہیں, ایک بہت بڑا نام اور استاد ثنا خانوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. اللہ پاک ان کی آواز میں, عزت میں اور زیادہ برکت عطا فرمائے. جناب محمد علی جلال صاحب, جن سے میری پہلی ملاقات یہاں پر ہوئی, لیکن یہ 92 ٹی وی آپ دیکھتے ہوں گے اس پہ یہ ہوتے ہیں, اور بارہا مرتبہ ان کی نعتوں کو سنا جاتا ہے. اور ملک پاکستان کا ایک عظیم ثنا خان مصطفیٰ, جتنے بھی عظیم ہیں مہرے مدینے سے لگتی ہیں لیکن کیچ ان کے کیمرے میں ایچ ڈی پروڈکشن میں ہوتی ہے. میری مراد جو اس نام کے عثمان بھی ہیں, نسبت کے غنی بھی ہیں, اور جب نعت پڑھتے ہیں تو عقیدت میں دھنی بھی ہیں, اور جن کو سناتے ہیں وہ حقیقت میں منی بھی ہیں. کہیے سبحان اللہ. میری مراد جناب قاری محمد عثمان غنی صاحب, جن کا تعارف کو سب ثنا خان مصطفیٰ جانتے ہیں, اور عالم اسلام میں ان کو پہچانا جاتا ہے, اور جتنی بھی پولیس والا اسپیشلی نعت خان کی جتنی ویڈیو ریلیز ہوتی ہیں یہ یہی کرتے ہیں, انہیں بھی خوش آمدید کہا جاتا ہے. بہت شکریہ آپ کا میرے بھائی یہاں پر تشریف لائے. اور یو کے کا ایک بہت خوبصورت نام, مجھے بھی لوگ یو کے والا نعت خان کہتے ہیں, کو ویڈیو کافی ہٹ ہو جاتی ہے سم ٹائم, لیکن یہ بچہ, اس کو ملینز کے مطابق لائک ملے ہیں. تو میں نے جب اس کو سنا, میں نے دیکھا, میری پہلی بار آپ کا وہ نام کیا ہے جو آپ کی اکیڈمی ہے, المصطفیٰ نعت اکیڈمی, اور یہ ماشاءاللہ بہت باذوق ہیں. جن کی گفتگو اتنی باذوق ہو ان کی آواز کتنی ذوق والی ہوگی. میری مراد یہ بچہ آپ کے سامنے ہے, عزیر محمد مدنی, کہ جس کو ملین کے حساب سے لائکس ملے, اور ماشاءاللہ اس بچے کی ویڈیو ہمارا پیج ہے دیس پردیس اس پر بھی لگی, اور ڈیفرنٹ پیجز نے بھی لگائی ملینز کے اعتبار سے. تو یو کے میں اس وقت جو ٹاپ پہ جس کو لائکس ملے ہیں, لوگ پسند کرتے ہیں, یہ بچہ ہے
اللہ پاک اس کی زندگی میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے. تو ہم یہ ہیں, ہم نے ایک دوسرے کو سنانا ہے, آپ نے سبحان اللہ کہنی ہے, نعت خوانوں نے سنانا ہے, ٹھیک ہے. عشق تعداد کو نہیں دیکھتا, عشق مال کو نہیں دیکھتا, عشق حسن کو نہیں دیکھتا. حالانکہ حسن یہ ضرورت ہے عشق کی, لیکن جب عشق مصطفیٰ ہوتا ہے تو یہ حسن نہیں دیکھا جاتا, پھر بلالی رنگ دیکھا جاتا ہے. پھر بلال جیسے بھی جب جاتے ہیں نا, بلال جیسے بھی جنت میں سب سے پہلے جاتے ہیں. سبحان اللہ, بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. نعت سننے کے لیے عشق مصطفیٰ ہونا ضروری ہے اور عقیدہ بلالی ہونا ضروری ہے. جب عقیدہ بلالی ہوگا تو سارا کام خدا کی قسم حلالی ہوگا, سارا کام حلالی ہوگا. اللہ پاک ماشاءاللہ ہمارے قبلہ محترم جناب محترم خلیفہ صاحب جو کسی تعارف کے محتاج نہیں, ویلکم کہتا ہوں اس محفل میلاد مصطفیٰ. حضور اب آپ آگے تشریف لے آئیں اور یہاں پر تشریف رکھیں. ماشاءاللہ نعرہ تکبیر, ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, جشن میلاد مصطفیٰ, جشن آمد مصطفیٰ. اخلاص قلب کے ساتھ ہماری بہت روحانی شخصیت شفیق کا ایک بہت بڑا نام, اللہ پاک ان کو سلامت رکھے, اور ان کے بیٹے بھی حضرت علامہ, اگر میں حسن علی شاہ, علی بھی ہو حسن بھی ہو اور شاہ بھی ہو تو نسبتیں کیوں نہ بدل جائیں. اللہ پاک آپ تمام کی نسبتوں کو اور آنا قبول منظور فرمائے. نعت کیا ہے؟ کثر حسن و عشق کی تکمیل ہے. اور جب یو کے میں نعت کی تکمیل کیا ایک بات آتی ہے تو ایک نام میرے ذہن میں آتا ہے, لوگوں نے بہت ساری کاوشیں کی لیکن جو ہائی لیول پر جس بندے نے کاوش کی وہ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں, جناب عابد اقبال صاحب جو میرے بھائی ہیں, جسیا آج اس کے یہ پروڈیوسر بھی ہیں, اور انہوں نے صرف ثنا خان مصطفیٰ کو نہیں یہاں پر بلایا بلکہ نصرت فتح علی خان صاحب اور راحت فتح علی خان صاحب. میں ان کا کسی اور بہانے سے تعارف نہیں بلکہ روحانی اور صوفیہ کے اعتبار سے یہ بہت ان کا کام ہے. اتنی چھوٹی سی عمر میں 15-20 سال سے یہ کام کر رہے ہیں, اور آج انہوں نے یہ جو پیورلی کام کیا ہے, یہ جو ہمارا پولیس والا ثنا خان ہے اور یہ جتنے بھی ثنا خانوں کی ٹیم بیٹھی ہے, یہ سب کا سہرا ان کے سر جاتا ہے. آپ کو اخلاص قلب سے میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کیونکہ یہ نظر مصطفیٰ میں چنے ہوئے لوگ ہیں. ویزا لگنا نہ لگنا بعد کی بات ہے, لیکن عشق مصطفیٰ پر ویزا لگ جانا یہ بڑے کمال کی بات ہے, اور یہ ویزا لگا ہوا ہے. اللہ پاک ان کی محبتوں کو قبول و منظور فرمائے. آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ بھی تشریف لائے اور ہمیں عزت کا موقع دیا. اللہ پاک آپ کی ان تمام محبتوں میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے, اور ہم ان کے ساتھ ہیں, یہ ہمارے ساتھ ہیں, انشاءاللہ ہم موٹیویٹ کرتے رہیں گے یہ کام. بس نعت کیا ہے؟ سارا سسٹم نعت کا ہی ہے. رنگ سارے سرکار دی نعت دینی جنہ پڑھی پڑھ کے کمال بات ہے. رنگ سارے سرکار دی نعت پنجابی سمجھ آتی ہے نا, مینو میری اپنی تے آتی ہے لیکن مینو تاری نہیں آتی. کہو سبحان اللہ کہو گے تو سمجھ آئے گی نا, ذرا بلند آواز نہ کہو سارے. رنگ سارے سرکار دی نعت دینی. نعت کیا ہے؟ کسر حسن و عشق کی تکمیل ہے. نعت کیا ہے؟ حکم ربی کی فقط تعمیل ہے. نعت کیا ہے؟ عشق کے ساگر میں گھر کعبی کا نام. نعت کیا ہے؟ روضہ اقدس پہ حیرانی کا نام. نعت نعت مومن کا وظیفہ حیات ہے, ادیب کا سرمایہ فن ہے, دانشور کی آبرو فکر ہے, اہل دل کا سامان شوق ہے, شب زندہ دار کی آخری پہر کی بانگ بلال ہے, پروانی کا سوز ہے, بلبل کا ساز ہے, قلب کا گداز ہے, روح کی تاب ہے, آبشار محبت کا ترنم ہے, کلسم عشق کی موج ہے, منزل سعادت کا چراغ ہے, کتاب زیست کا عنوان ہے, حیات عشق کی گرمی ہے, سینہ کائنات کا راز ہے, دیدہ نمناک کا موتی ہے. یوں کہہ لیجئے کہ نعت جب عروج پر پہنچتی ہے, فکری سعادت نصیب ہوتی ہے تو نعت بن جاتی ہے, صبح سعادت جب طلوع ہوتی ہے تو نعت بن جاتی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, پیر طریقت, راہبر شریعت,
جناب مفتی محمد اختر القادری صاحب تشریف لائے ہیں یہاں پر، انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. ان کے ساتھ صاحبزادہ علامہ حسان رضا قادری صاحب، وہ بھی تشریف لائے، انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ پاک آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے. قصر حسن و عشق کی تکمیل ہے، نعت کیا ہے؟ حکم ربی کی فقط تعمیل ہے. اگر نعت پر بولنا چاہوں تو پوری رات بول سکتا ہوں، لیکن رات ختم ہو سکتی ہے، مصطفیٰ کی بات نہیں ختم ہو سکتی. بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. نعت کیا ہے؟ قصر حسن و عشق کی تکمیل ہے. نعت کیا ہے؟ حکم ربی کی فقط تعمیل ہے. اور نعت کیا ہے؟ دست بستہ ان کی دربانی کا نام. نعت کیا ہے؟ روضہ اقدس پہ حیرانی کا نام. نعت کیا ہے؟ نگہتوں کی سرزمین کا تذکرہ. نعت کیا ہے؟ سب حسینوں سے حسین کا تذکرہ. اور دل کے بنجر کھیت میں کرنیں اگا دیتی ہے نعت. نقش باطل کے جبینوں کو مٹا دیتی ہے نعت. اور نعت کہنے کے لیے دل صاف ہونا چاہیے، عشق مصطفیٰ اور دیدائے نمناک ہونا چاہیے. اس نعت کو پڑھنے کے لیے حافظ محمد اعجاز صاحب جو آئیں اور نعت مصطفیٰ پڑھنے کا اعجاز حاصل کریں. نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی. ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی. اور یہ سنا ہے وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی. اور ان کو محتار بنایا ہے میرے مو سکتا ہے جس کو حسن کے بابا کی اجازت ہوگی. اور میرا دامن تو گناہوں سے بھرا ہے.
سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں، اسی نسبت سے سر ہر شفاعت ہوگی۔ ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے، ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے، یہ سرورِ کونین کے آنے کی گھڑی ہے۔ ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے، یہ سرورِ کونین کے آنے کی گھڑی ہے۔ اور سرکار نے حسان کو منبر پہ بٹھایا، سرکار نے حسان کو منبر پہ بٹھایا، آقا کے ثنا خواں کی توقیر بڑی ہے، آقا کے ثنا خواں کی توقیر بڑی ہے۔ یو کے کا بچہ، نام عمر میں چھوٹا، لیکن عشق مصطفیٰ اور آواز میں اس قدر حسین سوز و گداز کا امتزاج کہ سننے والا کبھی مدینے پہنچ جاتا ہے اور کبھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بدعا کی چہرے کی زیارت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ بس یہی کہوں گا، عمر میں چھوٹا ہے، نادا ہوں، سعادت کے گہر رول رہا ہوں، نادا ہوں، سعادت کے پتہ نہیں ہے کیا پڑھ رہا ہوں، لیکن اتنا پڑھا ہے، اتنا پتہ ہے کہ انہوں نے قبول کیا ہے تو پڑھ رہا ہوں، اتنا پتہ ہے۔ نادا ہوں، سعادت کے گہر رول رہا ہوں، اور میزان عقیدت میں انہیں تول رہا ہوں، چھوٹا ہوں مگر بول بڑے بول رہا ہوں، تعریف محمد میں زباں کھول رہا ہوں، تعریف محمد میں زباں کھول رہا ہوں۔ میری مراد یو کے کا ایک حسین نام جناب عزیر محمود مدنی صاحب جو آئیں اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی مخصوص انداز میں حاضری پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا نور، صلی اللہ علیک یا نور، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ علیک یا نور، صلی اللہ صلی اللہ سبحان اللہ،
Yeah.
میں وہ آئیں گے خود انشاءاللہ. ایمان دیکھیے, ایمان ہے آپ کا تو کہیے سبحان اللہ بلندوا سے, ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے سبحان اللہ. دونوں ہاتھ اگر کیمرہ نہیں پکڑا تو کیمرہ ایک اوپر بھی لگا ہے جو آپ کے ہاتھوں کو کیپچر کر رہا ہے, بلندوا سے کہیے سبحان اللہ. انشاءاللہ لحد میں وہ آئیں گے خود, انشاءاللہ لحد میں وہ آئیں گے خود. اس لیے عاشقوں کو قبر یاد ہے, اس لیے عاشقوں کو, عاشقوں کو, عاشق نہ ہو تو ڈرتا ہے مگر اس لیے عاشقوں کو قبر یاد ہے. اور کفر خائف ہے اسلام سے آج تک. سنیے, بچے نے کہا, بچے نے وہ ذکر کیا جس کا ذکر سن کے بے جانوں کو بھی توانائی مل جاتی ہے. کفر خائف ہے, یہ میں نے لکھا ہے, آپ کی نظر کرتا ہوں صاحبان فکر و نظر کی نظر کے. کفر خائف ہے اسلام سے آج تک, کہیے ذرا میرے ساتھ, کفر خائف ہے کیا؟ کفر خائف ہے اسلام سے آج تک. کیوں؟ اس کو زہرا اور حیدر کا گھر یاد ہے, اس کو زہرا اور حیدر کا گھر یاد ہے. اور ان کے چہرے پہ باری ہے جس نے نماز, ان کے چہرے پہ واری ہے جس نے نماز. عاشقوں کو علی کی اثر یاد ہے, وہ عاشقوں کو علی کی اثر یاد ہے. اور سنیے, انتہا ہو گئی اس شعر کے اندر کہ وجد کرتا ہے قاری قرآن پڑھتا ہے. میں آپ سب وجد کرتے ہیں لیکن قرآن کیا کرتا ہے؟ وجد کرتا ہے. اس نام کا حاصل ہے, میں یہ لکھ کے خود کہنے پر مجبور ہو گیا سبحان اللہ. آپ بھی کہیے ذرا سبحان اللہ, کہ وجد کرتا ہے, وجد کرتا ہے, وجد کرتا ہے قرآن کا ہر حرف, وجد کرتا ہے قرآن. اتنا خوبصورت جملہ اگر سبحان اللہ نکلی تو میں نقص سمجھوں گا. ذرا بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. عشق میں کمی سمجھوں گا, ذرا بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. کہ وجد کرتا ہے قرآن کا ہر حرف, اس کو کربل کے قاری کا سر یاد ہے. وجد کرتا ہے قرآن کا ہر حرف, اس کو کربل کے قاری کا سر یاد ہے. اور میرا ایمان دیکھیے کہ پل سے گزریں گے شہزاد ہم بے تھڑک. ایمان دیکھیے, کوئی ڈرے گا؟ ہم چوڑے ہو کے گزریں گے, کیوں نہیں؟ رکھیے سبحان اللہ. ساری زندگی مر گئے علی علی کر دے, ساری زندگی مر گئے حسین اور حسن دے گیت گاندے, ساری زندگی مر گئے ابو بکر صدیق دا نام لیندے ہوئے, تے پھر بھی اتھے ڈریے یا مریے تو یا چوڑے ہو کے لگیے. کہو ذرا سبحان اللہ. بلند آواز سے پل
پل سے گزریں گے شہزاد. عابد بھائی ایمان ہے کہ پل سے گزریں گے شہزاد ہم پہ تھڑک. ہم کو روح العمی کا وہ پر یاد ہے, ہم کو روح العمی کا تو پر یاد ہے, مصطفیٰ کی گلی اور شہر یاد ہے, ان کے در کا وہ سارا سفر یاد ہے. اسی سفر کے ساتھ مدینے کے مسافر کو اب بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت و سخن دیتا ہوں. جو نعت پڑھتے ہیں مدینے کے تاجدار کی, جو اس نور الالہ نور نبی کی نعت پڑھ کر خود انوار بن جاتے ہیں, تو جب خود بندہ انوار بنتا ہے نہیں حاضری کے لیے آپ تشریف لے آئیں, حاضری کے لیے چاہے دو اشعار لیکن حاضری ہے, نام ہے. اللہ پاک آپ کی محبتوں کو قبول و منظور فرمائے. جناب حافظ انوار زہدی صاحب اور یہ سلسلہ کارواں اب عروج پر جا رہا ہے. آپ کی حالت کو جہاں چھوڑا ہے اس سے آگے جانا چاہیے, پیچھے نہیں آنا چاہیے. ذرا بلند آواز سے درود پاک پڑھیے, آواز کے ساتھ اونچی آواز میں درود پاک پڑھیں کہ میں خانہ سہارا دیتا ہے, میں خانہ سہارا دیتا ہے نہ جام سہارا دیتا ہے, اور دیتا ہے تو کملی والے کا بس نام سہارا دیتا ہے. بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیونکہ یہ محفل ہم میزبانوں میں, تو میں نے بعض توفیق مطلب کہ آگے پیچھے زیادہ نہیں ہوتا, کلا میں بہت متاثر ہے, لیکن صرف دو ہی اشعار تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ آگے دیر ہو گئی حضور کے ذکر میں, تو جتنی بھی دیر بیٹھے ہو دیر نہیں ہوتی, لیکن ظاہری طور پر دنیا کی اور ہماری خصوصی درخواست پر حضرت علامہ پیر مفتی اختر القادری صاحب تشریف فرمائے, آپ کو بھی خوش آمدید. حضرت علامہ خلیفہ صوفی عبد الرحمٰن قادری صاحب آپ تشریف لائے, صوفی خلیفہ علی شان قادری صاحب وہ بالخصوص, ان کا brother here who's traveled all the way from America. Allah, to Islam about 15 years ago, Sheikh Habib sahab. 40 years, mashallah. Very practicing Muslim, very nice brother, very humble, all the way from America. He's came on a short tour to UK, so we welcome you as well to this method and event as well. آپ محبت سے درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمائیے حضور کی بارگاہ میں. صلی اللہ تیری جگہ
Allah da,
ورد بقا تو اللہ دا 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 قسمت تیری بڑھ جاوے گی قسمت تیری بڑھ جا اللہ دے گھر آ جا بندیا اللہ دے گھر آ جا بندیا خانہ کا وقت تو سب سے مل کے بھائی اللہ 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 دولت دی کوئی لوڑ نی رہندی کس وشے دی تھوڑ نی رہندی بلند آواز سے آپ نے اس کے شعر کے بعد بلند آواز سے بیٹھا ہے سب کچھ تینو مل جائے گا سب کچھ تینو مل جائے گا منگل رضا تو اللہ دا برد بقا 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 تو اللہ دا گل میری نو سمجھی سجنا میاں کولوں کچھ نہیں لبنا گل میری نو سمجھی سجنا دنیا کولوں کچھ نہیں لبنا گل میری نو سمجھی سجنا دنیا کولوں کچھ نہیں لبنا گل میری پیار بسا دو اللہ دا
بکا تو اللہ دا برد بکا تو اللہ دا آخر میں ایک بار مل کر پڑھیے اللہ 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 برد بکا تو اللہ دا برد بکا تو اللہ دا برد بکا تو اللہ برد بکا تو اللہ دا کہیں سنا بلند آواز سے جھو جھو کر آقا کی بارگاہ میں درود پاک نذرانہ پیش کیجیے. اردو کا کلام نیا کلام آج ہی دیس پردیس پیج پہ بھی اپلوڈ ہوا, پچھلے دنوں میں یہ ریلیز ہوا تھا. نیا کلام خوبصورت کلام بجا سب سے پسندیدہ کلام. ماشاءاللہ حافظ صاحب بھی مدینہ شریف کی حاضری کے لیے جا رہے ہیں, جو جو وہاں سے ہو کے آ چکے ہیں ان کے دل کی آواز, اور جو نہیں گئے اللہ انہیں اسی سال مدینہ شریف لے جائے. محبت کے ساتھ ایک دفعہ سنیں اور پھر میرے ساتھ مل کر پڑے. موجود ہے رحمت کا سامان مدینے میں, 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 بیٹھا ہے تو عالم کا سلطان مدینے میں, بیٹھا ہے تو عالم کا سلطان مدینے میں. بہت ہی خوبصورت شعر جان اسلام کا, ایک جان محمد سے ہر جان سلامت ہے. کہیں سبحان اللہ, ایک جان محمد سے ہر جان سلامت ہے, ایک جان محمد سے ہر جان سلامت ہے, جان مدینے میں بیٹھا ہے تو عالم کا سلطان مدینے میں, بیٹھا ہے تو عالم کا سلطان مدینے میں, بیٹھا ہے تو سلطان مدینے میں, ہر باب کرم شاہ ہے ہر کوچہ منور ہے, ہر باب کرم شاہ ہے ہر کوچہ منور ہے, انوار کے جلوے ہر آن مدینے میں, انوار کے جلوے ہر آن مدینے میں. ایک منٹ مل کر پڑھیے, بیٹھا ہے تو عالم کا سلطان مدینے میں, بیٹھا ہے سلطان مدینے میں.
موجود ہے رحمت کا سامان مدینے میں. آخر بات منقبت کا ایک شعر شیش کر کے اجازت, ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. ساری دنیا تو رتبائے جدا زہرا دلا لاندا, ساری دنیا تو رتبائے جدا زہرا دلا لاندا. محمد مصطفیٰ حیدر, محمد مصطفیٰ حیدر, ساری دنیا غمِ حسین میں آنکھوں کو نم رکھتے ہیں, غمِ حسین میں آنکھوں کو نم رکھتے ہیں, اے سب غمِ حسین میں آنکھوں کو نم رکھتے ہیں, درِ حسین پہ سر تسلیمیں ہم رکھتے ہیں. اور یہ سنیے کہ کہہ کے حسین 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 ابن علی, کہہ کے حسین حسین ابن علی اپنے ایمان کی حرارت کو گرم رکھتے ہیں. ساری دنیا تو رتبائے جدا زہرا دلا لاندا, اللہ پاک جو عثمان والے ہیں غنی والے ہیں وہی حسین والے ہیں وہی علی والے ہیں. کہیے سبحان اللہ. علی کے ایک شعر اور پھر اگلے شعر کو دعوت دیتا ہوں, یہ میرا اپنا لکھا ہوا ہے, اگر مزہ نہ آئے
تو میں یہ نہیں کہتا کہ تعداد نہیں, یہ ہزاروں کی تعداد میں پڑھنے والا ہے, لیکن آپ نے یہ تعداد کے اندر ہزاروں کا عشق ثابت کرتے ہوئے سبحان اللہ کہہ دیا. ایک بار ذرا کہہ دیں سبحان اللہ, بلند آواز کے ساتھ, اور بلند آواز کے ساتھ, کہ علی کے ایک نیا خیال دیا ہے کہ علی کے ذکر سے جو مست رہتے ہیں, علی کے ذکر سے ایک مست وہ ہوتے ہیں جو ویسے ہی مست رہتے ہیں, اور ایک مست وہ ہوتے ہیں جو علی کے ساتھ مست رہتے ہیں. آئے ہائے ہائے سبحان اللہ, علی کے ذکر سے جو مست رہتے ہیں, سروں پہ ان کے شیر یزدان کے دست رہتے ہیں, سروں پہ ان کے شیر یزدان کے دست رہتے ہیں, اور نعرے علی کے مارو مل کے شہزاد, اس سے دشمن کے حوصلے پست رہتے ہیں. نعرے علی کے مارو, اور تیر نہ مارو گولی نہ مارو, نعرے علی کے مارو, علی کے ذکر سے جو مست, یہ مست ہیں سارے, علی کے ذکر سے جو مست رہتے ہیں, سروں پہ ان کے شیر یزدان کے دست رہتے ہیں, اور نعرے علی کے بلند آواز سے علی کے مل کے مارو شہزاد, اس سے دشمن کے حوصلے پست رہتے ہیں, اس سے دشمن کے حوصلے پست رہتے ہیں. اللہ پاک آپ کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے. نہایت ہی مشکور ہوں ہماری اس بزم میں تشریف لائے پیر طریقت رہبر شریعت سجادہ نشین دربار عالیہ قبلہ شیخ الحدیث مفتی اعظم پاکستان پیر مفتی محمد اختر علی قادری صاحب دامت برکات ملک القدسیہ, اور ان کے ساتھ بہت ہی روحانی شخصیت یہاں سب جانتے ہیں جناب خلیفہ صوفی عبد الرحمن صاحب, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں, اور ہمارے بھائی تشریف لائے امریکہ سے. جی اونچی آواز میں کہہ دیں, اپنی محفل ہے, ماشاء اللہ, یو کیم فرام امریکہ, ویری ویری وارم ویلکم ٹو یو از ویل. اللہ پاک ان سب کے آنے سے ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے. تھینک یو ویری مچ, یو جوائن آور پروگرام, اور اللہ پاک ان سب کے صدقے سے, پتہ نہیں کوئی, میں پہلے کہہ چکا ہوں, اف یو اسپیک انگلش, اف یو اسپیک پنجابی, اف یو اسپیک اینی لینگویج فرام اینی ریلیجن اینی کلچر, وین یو سے یا رسول اللہ نو یو, کہیے سبحان اللہ. مدینے کے تاجدار جانتے ہیں کہ یہ امریکہ سے ہے, اور اگر مدینے کا تاجدار امریکہ والے کو جانتا ہے, اگر میں یہ کہتا ہوں, فکرہ بدل رہا ہوں, فکرہ پھر بدی ہے, اگر مدینے کا تاجدار قبر والے کو جانتا ہے تو امریکہ والے کو کیوں نہیں جانتا, وہ انگلینڈ میں بیٹھنے والوں کو کیوں نہیں جانتا, ذرا بلند آواز سے کیوں سبحان اللہ. میں ان سے پہلے ہمارے بہت خوبصورت مہمان جنہوں نے اس گلدستے کو یہاں پر لانے کا اعزاز حاصل کیا, جو 15 سال سے یوکے کی سرزمین پر محنت کر رہے ہیں, جناب محمد عابد اقبال صاحب, اللہ پاک ان کا اقبال بلند کرے, جو نصرت فتح علی سے لے کر اور بڑے بڑے جو پاکستان کے صوفیہ اکرام قوال ہیں, ان میں یہ ان کو لانے کا اور انہیں لانے کا انہیں اعزاز حاصل ہے. میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ آئیں اور کچھ اپنے مختصر سے انداز میں جو آپ بیان کرنا چاہیں, اور اس کے بعد انشاءاللہ قبلہ مفتی صاحب بھی اور قبلہ ہمارے جو خلیفہ صاحب ہیں وہ بھی چند بیانات کریں گے, اور اس کے بعد ہمارے یہ بس میں جو ثنا خانہ ہے یہ کیری آن رہیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا, جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا, آقا آپ نے خرید کے مجھے انمول کر دیا. First of all, I'd like to really thank Shahzad bhai for inviting us here today in Sheffield. I think it's been a good 3-4 years since I came here with Anubhav Nath Hans, and I want to thank my dear friends Anwar Zaidi and also from the BBC Tufail bhai, who I've never met but I've been in touch with over the last 10 years. So, and I want to thank you know all of you for attending this great event, and also the sisters who are here today. But I just want to say that it has been a number of years since I've been promoting Nath Hani. Each year, every year, it's nice to see young kids following and stepping into Nath Hani. It just shows that the work that we are doing, whether it's my friends from Manchester or us, it's great to see the Nath is increasing, especially when you see youngsters reciting those who don't speak a word of Urdu.
but somehow they get those magical words of Urdu onto their voices and spread that. So it's great behind the sort of era of social media, and media is sort of very strong. It's great to utilize those platforms and spread the message. And I think when the years I started off early days, that wasn't very strong. It was a huge struggle for me to actually get into this field. But as I said, it's been 7 years when we have promoted a number of Naath Hani. It's great to see that not only is Naath Hani strong in mosques, but also in community centers like this, and also in households, and especially I know this project, Iman project, for a number of years, especially the work you've done on radio and stuff, and sort of I think it started as a Ramzan project, and then after that you spread it out throughout the whole year and bought community programs. And I wish you that the fact that this sort of radio program, radio station, is reinstated with your license very soon. It's important to have this sort of network, especially for the future. We live in very difficult times in terms of how our youngsters are being diverted away from religion, and how we Islamophobia is such a strong and, you know, sort of that era. So I think it's important that we have not only once a year, but also throughout the year. And I think one of the things I've Imran, who's actually heads the Naath sort of program, we want to not just celebrate Naath during Rabiul Awwal, but also the 11 months. I get criticized that yara sirf yara mahine kuch nahi karte aur ek saal kafi Naath Hani shuru ho jati. So I want to continue doing this. And also I think it's important not just to Naath Mehfil, also work on the education. That is very key, especially when you get youngsters. So my offer from Sayyat is going to be strong. But there's another thing that we are missing out. I think Qiraat is, you know, I'm not expert in this field, but when I go to the mosques, when I travel, I mean, one of the things, we build great mosques, we raise great chanda and stuff, but those mosques are empty. What are they empty for? You know, you've got to have the best voices of Qiraat in them. You've got to, you know, that's the purpose of mosques, is not to just go and chit-chat, but it's actually to hear those beautiful voices. I think we're forgetting about the Quran, especially. I think another project which I'm trying to, it's not my responsibility, but whatever I can do. So I think my next project after the 7 years of Nurgi Barsad is to work on Qiraat. I think so we have with us this year, especially we bought two Qura Hazrat, one from Punjab Assembly, Qari Muhammad Ali, and Qari Nisar Ahmad. Also throughout Ramadan we actually do bring Qari. So one of the ways is to actually make sure that the Quran is recited with those true meanings and in the proper way that it should be, with the Jaweed. So I think that is a project where we are working on, because if we don't take that responsibility, it's going to get, you know, our faith is going to get weaker and weaker. And luckily we live in the UK, where, you know, as Muslims we are more free to do the things that we want to do, but then we don't do it. So it's our fault, it's the government's fault. So I think we're quite privileged that we can get visas, we can get international Naath Hani, international Qari, sometimes even speakers. So it's great the fact that this platform, Sayyat, is yours, and we look forward to working with you, and just follow us on Sayyat. And we're great that Shabazz Hussain Sami, as is calling the police wala Naath Han, that he's joined our platform this year. But we've known him for the last 3 years, even before he was famous as a police wala Naath Han. He was just a Naath Han in those days, and it's great the fact that he's the first Naath Han to be picked up by the BBC. Normally it's not easy to get any coverage of Naath Hans on BBC. We hear negative stories about on the BBC, but it's great the fact that he was showcased in a positive light, how an ordinary police officer reciting Naath, and that was a great thing for us. And inshallah, I think we need to have positive stories across the media throughout. And I welcome Imran Hassan, mashallah, who's also does some great work in terms of Naath Hani. And I know Namdi Gopraj approach from people across Pakistan that we want to come over to the UK. You know, it's everyone's got WhatsApp and Facebook, and then they can fit phone up and then ring you. But it was, the days when it cost a pound to call, it was so hard. But if for example any Naath Hans do want to come to the UK, it's not an easy as like pick up the phone and we want to come. But there's a process that goes in. It's important that we don't always bring the big names of Naath Hani, and I think it's important to have good characters of Naath Hans. We don't normally bring the big Naath Hans. All the Naath Hans that are coming on our platform are very normal, very simple people that love the Naath, because
सबसे जो ज़रूरी चीज़ है कि नाथानी जो हो रही है वो ज़्यादा ज़रूरत है आजकल. काफ़ी जो पब्लिक है वो नाथानों को अहमियत दे रहे हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि जो अच्छे नाथ पढ़ने वाले हम लेके आते हैं, जैसे हमारे पैनल में भी यारा नाथान है. सो आई जस्ट वांट टू लीव यू दैट मैसेज इंशाल्लाह, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर दैट ह्यूज इनविटेशन, एंड एनीथिंग दैट वी कैन डू इंशाल्लाह हियर, थैंक यू वेरी मच फॉर दैट. लोग कहते हैं कि सूरज का जमाल अच्छा है, लोग कहते हैं कि सूरज का जमाल अच्छा है, पर मैं तो कहता हूं मेरे आका का बिलाल अच्छा है. मैं ये कहता हूं कि आका का बिलाल अच्छा है. तो बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सिलसिलाए मोहब्बत को जोड़ने के लिए जो एक ऐसा सना खान है मुस्तफ़ा, जो आका का सना खान है, आपकी तवज्जो चाहता हूं, जो आका का सना खान है लेकिन पेशावर का पठान है, नाम उसका इमरान है. मेरे भाई जनाब इमरान हसन कादरी साहब जो आई और बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नाज़ मुस्तफ़ा पेश फरमाएं, बुलंद आवाज के साथ दुरूद पाक पढ़ी. यकीनन आप लोगों ने जाना है, लेकिन जिक्र मुस्तफ़ा में खड़ी हुई ये जो बैठी हुई चंद घड़ियाँ हैं, ये हो सकता है हमारी निजात का सबब बन जाए. बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि मैं बहुत ममनून हूँ अपने भाई शहजाद अकमल साहब का, ज़ाहिद भाई का, शबीर मुग़ल साहब, जितने भी इस महफिल के ऑर्गेनाइजर्स हैं कि उन्होंने हमारे पूरे पैनल को यहाँ पर हाजिरी का मौका दिया. अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमारी हाजिरी की बारगाह में कबूल फरमाए. बार बार शहजाद भाई फरमा रहे कि तादाद में हम कम हैं, लेकिन मैं पहली रुबाई पेश कर रहा हूँ, अगर चौथे मिसरे में दिल बोले तो सुभान अल्लाह कहिएगा, अपनी आमद का सबूत देते हुए एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़ें, सल्लल्लाहु अलैहि सजी है महफिल कौनैन मुस्तफा के लिए, तुम्हारे दर पे सवाली मैं बन के आया हूँ, हुजूर झोली को भर दो मेरी खुदा के लिए. कलाम पेश कर रहा हूँ, मिल के साथ मेरा पढ़ेंगे इंशाल्लाह लुत्फ आएगा. कि जिसने सरकार की शहजाद भाई महफिल को सजा रखा है, उसके लिए क्या है, जिसने सरकार की महफिल को सजा रखा है,
کو ہر غم سے میرے رب نے بچارا کھا ہے، اس کو ہر غم سے میرے رب نے بچارا کھا ہے اس کو. اگر آپ شامل ہو جائیں تو مجھے پتا لگے گا کہ سارے ناخن حضور کے بیٹھے ہوئے ہیں، کہ اس کو ہر غم سے میرے رب نے بچا رکھا ہے. اور قبلہ آپ مجھ صاحب آپ کی خوبصورت سماعت کی نظر، کہ وار دوں جان میں آقا کی ہنسی آنکھوں پر، ارے وار دوں جان میں آقا کی ہنسی آنکھوں پر. اب دل بولے تو کہیے گا کہ سارے عالم کو ہی دیوان بس اسی ذات سے، بس اسی ذات سے ہے رونق سارے عالم میں. بس اس پہ اگر کوئی نہ بولا تو اس کی مرضی ہے. بس اسی ایک محمد کے سوا دنیا میں کیا رہا. اب تو بولو نا، ایک محمد کے سوا دنیا میں کیا رہا. ایک محمد، ایک محمد، اگر آپ بھی شامل ہو جائیں، ایک محمد، ایک محمد کے سوا دنیا میں کیا رکھا ہے. اے میرے تاجدار گورا نے فرمایا، آپ نے فرمایا او درد بنا کوئی تو لے، جدے منہ وچوں رب بولے. او شہزاد بھائی، سر کٹا کر بھی تلاوت وہ کیا کرتے ہیں. جتنی مجمع ہے نا مجھے ویسے سبحان اللہ چاہیے. حسین پاک کے ماننے والے بیٹھے کہیں سبحان اللہ. کون حسین؟ ہمارے علاقے میں، میں پشاور سے بلانگ کرتا ہوں، بڑا ایک مسئلہ تھا کہ ذکر حسین ہوتا تھا لوگ ڈرتے تھے. ہمارے ایک دوست ہیں شہزاد بھائی، انہوں نے ایک شعر لکھا اور اس کے بعد اس سے زیادہ ذکر حسین ہوا. سنیے، لکھتے ہیں کہ یہ ذکر میری بقا کی اساس رہتا ہے، عجیب بات طبیعت شناس رہتا ہے، حسین کس کے آس پاس رہتا ہے؟ کہتے سبحان اللہ، میرا حسین میرے آس پاس رہتا ہے. اور یہ پھر کہنا پڑے گا کہ نبی کا نور عین زندہ ہے،
جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے، نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے، سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ، سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے، پھر میں کیوں نہ کہوں حسین کیسا لچپال ہے۔ پیر میری نصیر الدین نصیر فرماتے ہیں، میں نے یہ کب کہا کہ پیغمبر حسین ہے، ہاں یوں کہا کہ سکت پیغمبر حسین ہے، منزل کا طول و عرض نہیں ماں بطول ہے، ارے مشکل کشا ہے باپ تو نانا رسول ہے، مشکل کشا نانا رسول ہے، تو پھر کہنا پڑے گا کہ سر کٹا کر بھی تلاوت وہ کیا کرتے ہیں کون، کہ جن کو قرآن محمد نے پڑھا رکھا ہے، جن کو محمد نے پڑھا یہ کلام سب سے پہلے میں نے حضور دادا صاحب کی بارگاہ میں پیش کیا تھا، اور دادا صاحب حضور کا عرس تھا، تو ایک کیفیت بن گئی شعر پہ، تو انشاءاللہ آپ بھی سنیں گے آپ کو لطف آئے گا۔ جھولی بھرتی ہے فقیروں کی درے داتا آپ دیکھیں 24 گھنٹے لنگر چل رہا ہے، 24 گھنٹے کسی کو جب کہیں نہیں ملتا تو دادا کے در پہ جا کے ملتا ہے، سنیے۔ جھولی بھرتی ہے فقیروں کی درے داتا پہ، ارے اس لیے داتا نے دروازہ کھلا رکھا ہے، اس لیے منقبت مولا کائنات کے پیش کر کے اجازت، کیونکہ الحمدللہ مولا ہی بیٹھے ہیں سارے، ذرا کہیں سبحان اللہ۔ عثمان بھائی نے کیفیت بنا دی علی علی کر کے، اور شہزاد بھائی کا بھی ذوق ایسا ہی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ ایک پھر چھال علی علی دی آ جائے، سب نے مل کے کہنے علی علی کر کے، کیا کہنا ہے؟ ولا کے جامے اٹھاؤ علی علی کر کے، کہہ دو سبحان اللہ، ولا کے جامے اٹھاؤ علی علی کر کے، تم اپنے بخت جگاؤ علی علی کر کے، دونوں ہاتھ بلند کر کے، تم اپنے بخت جگاؤ علی علی کر کے، انوار صاحب کی بھائی علی کے نام سے مشکل کا دم نکلتا ہے، علی کے نام سے مشکل کا دم نکلتا ہے، تو پھر کیا سوچ رہے ہو؟ تو مشکلوں کو بھگاؤ علی علی کر کے، تو مشکلوں کو بھگاؤ علی علی کر کے، اور میرے مولا کی شان کیا ہے کہ وہ جلتی دھوپ میں صحرا کو آب دیتا ہے، بہار دور ہو پھر بھی گلاب دیتا ہے، یہی تو علم لدنی کا معجزہ یارو، کہ علی سوال سے پہلے جواب دیتا ہے۔ آخری شعر سنیے، اور حسب حال ہے، حسب حال اس لیے ہے، تو مشکلوں کو بھگاؤ علی علی کر کے، تم اپنے بخت جگاؤ
तेरी करके लिखा ना हो जो। अल्हम्दुलिल्लाह इस शेर के सदके में इमाम की बारगाह में पहुंचा, मैं मिंबर रसूल पे खड़ा होकर कह रहा हूँ कि सुनिए और दिल से पढ़िए कि लिखा ना हो जो मुकद्दर में वो भी मिल जाए, लिखा ना हो जो मुकद्दर में वो भी मिल जाए। लेकिन शर्त क्या है? दरे हुसैन पे आओ अली अली करके, दरे हुसैन पे आओ अली अली करके तुम अपने बख्त जगाओ। एक मर्तबा ज़रा बुलंद आवाज़ से तुम अपने बख्त जगाओ अली अली करके, और है तुम पे फर्ज ना रोको तुम इस कसीदे, रोको तुम इस कसीदे को। तो फिर क्या करें? मुनाफिकों को जलाओ अली अली करके तुम अपने बात जगाओ अली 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 करके। अली अली बाबा आ बताऊं तुझे नादान में शाने हैदर। الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه كل الصدق والصفا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم وقال الله تبارك وتعالى جل جلاله في شان حبيبه مخبرا وعامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دروشی پڑھے اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلى ال سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى الک واصحابک یا حبیب اللہ۔ टाइम की किल्लत के पेश नज़र मैं इतनी लंबी चौड़ी तकरीर या कोई बातें नहीं करूँगा, वो मेरा जहन फैला हुआ है आप लोगों की और नाथ खुवान हजरात के और शहजाद बेटा जो है इसका जो कलाम है सुनकर मैं बहुत खुश हुआ हूँ। क्यों ना खुश हूँ, इनको मलका है इस कलाम का लिखने का और पढ़ने का, क्योंकि ये आले नबी और आदे अली से मोहब्बत करने वाले हैं। क्योंकि सरकार ने फरमाया कि अल हक मा अली हक अली के साथ दुनिया में जब आदमी मुश्किलात में फंस जाए कई अकीदों में जकड़ जाए तो सरकार ने पहले ही बता दिया था अल हक मा अली, जो अली किसके साथ मोहब्बत करने वाला है वो मुसीबतों से इन जंजलों से निकल कर सीधे रास्ते पर चला जाता है। क्योंकि लामा डॉक्टर इकबाल ने भी कहा है हीरा रखा सका मुझे जलवाए दानिशे फरंग सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना और हजर। क्यों ना इनके कलाम में तसीर हो। मैं ज्यादा बातें नहीं कर सकता भाई मुगल साहब और सारी पुराने साथी है जानता हूँ इनकी बड़ी काफ़िशे हैं बड़ी इनकी मेहनत है हमेशा यहाँ जिक्र रसूल होता है। तो मैंने जो पढ़ा ये नहीं कि सिर्फ अली का जिक्र और नबी का आ जाए तो सब का आ जाता है, क्योंकि जितने सहाबा थे जो हमारे लिए रहनुमाई का मीनार है सारे के सारे ही आले हक हैं, सब के पीछे चलना वो सच्चा तरीका है सच्चा रास्ता है। हम सुनी लोग हैं इसलिए हम सबको मानते हैं, बस जिक्र अली जान डाल देता है क्योंकि सारे ही अली के साथ मोहब्बत करने वाले हैं। पूरी उम्मत का सरताज बैठा हुआ मदीने वाली सरकार की मजलिस में और देख अली के चेहरे को रहा है, फरमाया क्या वजह है अली क्या वजह है सिद्दीक़ अकबर आज अली के चेहरे की तरफ देख रहा है, कहा या रसूल अल्लाह आपने फरमाया नहीं था नजर अली इबादत अली के चेहरे को देखना इबादत है। आप मदीने वाली सरकार कहेंगे अली के चेहरे को देखना इबादत है, पता चला नबी का हर तल्लक मोहतरम है और जिनके बारे में सरकार ने फरमाया कि मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, हाँ ये मुझसे है ये मुझसे है मैं इनसे हूँ और जो इनसे मोहब्बत करने वाला है वो मुझसे मोहब्बत करने वाला है। और रोजे क़यामत क्या होगा, कहा जिस क्लास में मैं हूँगा उन्हीं क्लास में ये भी होंगे और इनके साथ मोहब्बत करने वाले भी मेरे साथ होंगे। अच्छा आपने सुना है ना जन्नत में
جب جائیں گے، میں باتیں کر رہا ہوں، تقریر نہیں کر رہا، جنت میں جب جائیں گے سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ کہا بلال جائے گا. کون جائے گا؟ بولو بھائی، بلال جائے گا. کہا سرکار سے بڑا تو کوئی نہیں، سرکار سے بڑا تو کوئی نہیں، پر جنت میں داخل ہوگا تو سرکار سے پہلے بھی بلال جائے گا. کہا کیونکہ وہ نبی کے ساتھ محبت کرنے والا ہے، نبی کی سواری کی اور بال پکڑے ہوئے سرکار سے آگے آگے جائے گا، سرکار سوار ہو گئے. پتا چلا جس کے ساتھ محبت کرتے ہو ان کے ساتھ ہو گئے، دنیا میں جس کے ساتھ محبت کرو گے قیامت میں بھی ان کے ساتھ ہی اٹھائے جاؤ گے. اب بات کرتا ہوں ذکر رسول کی، یہ وہ ذکر ہے. پولیس والا ہو کے باہر ملکوں کا ویزا، دوسرے لوگوں کو زور لگاتے ہیں، لاکھوں روپے لگاتے ہیں، ویزا لینا بڑا مشکل ہے، اور جس کو مدینے والی سرکار نے کھینچ کے ملکوں کی سیر کرائی ہے، یہ کوئی ان کا کوئی کمال نہیں، یا میں بول رہا ہوں میرا کوئی کمال نہیں، کہا یہ کنال کمال ان کا جن کا ذکر ہے. کہا پولیس والوں سے لوگ بھاگتے ہیں، اور ایک ایسا پولیس والا جن سے لوگ محبت کرتے ہیں. کہا پولیس والوں کے جم گٹھے میں بیٹھ کے اس نے ذکر رسول کیا ہے. کہا تو ذکر رسول کرنے والا ہے، وہی بیٹھا رہے، پوری دنیا میں تیرا تعارف کراؤں گا، کیونکہ یہ ذکر رسول ہے، ذکر رسول ہے. خدا قرآن میں فرماتا ہے، بس باتیں کر رہا ہوں، ایک دو اشعار سنا دوں گا آخر میں، سیف الملوک مجھے آتا ہے اچھی طریقے، وہ میرے ہی ہیں جنہوں نے سیف الملوک لکھا ہے. کیا کہا؟ خدا نے کہا فذکرونی اذکرکم، تم خدا نے کیا کہا؟ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. کہا بڑے بڑے ذکر ہیں، بڑے بڑے وظیفے ہیں، پتہ نہیں قبول ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. کہا ایک ایسا وظیفہ بھی ہے، ایک ایسا ذکر بھی ہے، وہ ذکر کرو تمہیں خدا ہو کے تمہیں یاد کروں گا، خدا ہو کے تمہیں یاد کروں گا، بلکہ صرف تمہیں نہیں، جن راستوں سے گزر جاؤ گے وہ راستے بھی یاد، وہ راستے ان سے بھی یاد خدا تازہ ہوگی. اس چیپٹر میں، اس رکوع میں آگے چلو تو آتا ہے ان صفا والمروہ من شعائر اللہ، بے شک صفا مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، صفا مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، ہیں پہاڑیاں ہیں پر نشانیاں اللہ کی بن گئی. کہا میرا ذکر کرنے والی اور میرے حبیب کے خاندان کی ایک عورت ہے، وہ جس راستے سے گزر گئی ہے میں ان پہاڑیوں کو بھی مردہ نہیں ہونے دیتا، ان پہاڑیوں پر بھی جائے گا تو وہ ذکر خدا ہوگا، اور اس کی شان ہے، نسبت ہے، نسبت ہے. باتیں بہت ساری ہیں، میں جانتا ہوں شہزادہ غوث اعظم کا میں خلیفہ ہوں، ان کا مرید ہوں، شہر سے بغداد کی اولاد کا مرید ہوں، لیکن وقت یاد نہیں دیتا، اس لیے میں مختصر جا رہا ہوں. کہا سوا مروہ ہیں پہاڑیاں، نشانیاں اللہ کی. کہا تمہیں پتہ نہیں اللہ والی جس جگہ سے گزری ہے وہ جگہ نشانی بن گئی ہے. پاکستان کا جھنڈا دیکھو تو پتہ چلتا ہے یہاں گورنمنٹ پاکستان کا بھی سسٹم ہے، اس لیے پاکستان کا جھنڈا ہے لگا ہوا، جھنڈا نشانی ہے اپنے ملک کی. کہا نشانی خدا کی، اگر خدا کسی کو نہ ملے ان جگہوں میں سے گزر جاؤ، ان جگہوں پر چلے جاؤ جن جگہوں سے اللہ والیاں اور اللہ والے گزرے ہیں، ان جگہوں سے گزر جاؤ. سارے کے سارے صفا مروہ سے گزرتے ہیں، اور یہ ذکر جو میں نے کہا، تم خدا نے کہا تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. کہا یہ خدا نے اپنا ذکر کہا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ وہ کون سا ذکر ہے جو کرو تو خدا بندے کا ذکر کرتا ہے؟ ماں قبر، اس سے پہلے دیکھو تو آتا ہے کمار صلی اللہ علیکم، اب اس بیٹھے رہو، یہی ہے نا، یہ شروع یہاں سے ہوتا ہے. کہا جیسا، یہ کیسے ہو سکتا ہے ساری خدائی، ساری مخلوق خدا کو یاد کرے، چرند پرند درخت ہر شے خدا کو یاد کرے، خدا کا حق کہتا ہے ایک ایسا ذکر ہے تم کرو میں تمہیں یاد کروں گا. ہاں وہ کون سا ذکر ہے؟ اور وہ ذکر بھی خدا کہتا ہے وہ میرا ذکر ہے. کہا وہ تیرا ذکر مولا کریم بتا دوں کیا، کون سا تیرا ذکر ہے؟ کہا تو نے پیچھے پڑا نہیں کمال سننا، جیسا کہ ہم نے تمہیں یہ رسول بھیجا، احسان کیا تمہاری طرف، تمہیں پتا نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے مخلوق کا ذکر خالق کرے؟ کہا ایسے ہو سکتا ہے جیسے میں نے اپنا محبوب تمہیں دیا ہے، جس کو محبوب دیا جا سکتا ہے اس کا ذکر بھی کیا جا سکتا ہے، جس کو
محبوب دیا جا سکتا ہے. اگر تم اس نعمت کو یاد کرو، میرے محبوب کو یاد کرو، تو اس کو محبوب کی یاد میری یاد ہے. محبوب کا ذکر میرا ذکر ہے، محبوب کا ذکر میرا ذکر ہے، اور جو ذکر کرے گا اس کا ذکر بھی بلند ہوگا. مختصر آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، کما صلی اللہ کا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم، درود ابراہیمی پڑھتے ہو، اے ابراہیم علیہ السلام کا اور آپ کی یاد کا ذکر ہے، ہر مسلمان پڑھتا ہے. یہ فرقے کی بات نہیں، یہاں ہر کوئی پڑھتا ہے درود ابراہیمی، اس کا منکر کوئی نہیں. کہا سارے نبی 124,000 کم و بیش انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے، ہاں پر درود کی جب بات آئی تو اس وقت سب کا نام نہیں آیا درود میں، نام آیا تو کس کا آیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور آپ کی آل کا ذکر آیا. کہا کیا بھائی، آپ حقیقی تو نبی اور رسول تھے، ان کا ذکر اس طرح نہیں آیا، آیا اس طرح نہیں آیا جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کی آل کا آیا. وجہ کیا؟ کہا تمہیں یاد ہونا چاہیے جب کعبہ بنا چکے، لیپا پوتا کر چکے، کعبہ تیار کر چکے، کھڑا ہو کے کیا کیا؟ کما صلی فیکم رسولا نہ ربنا وبعث فیہم رسولا. ربنا سبحان اللہ کہے اگر بات میری سمجھ آتی ہے، ربنا وبعث فیہم رسولا، مولا کریم وہ رسول مبعوث فرما، رسول بھیج دے. اب رسول کی تعریف ٹائم نہیں ہے ورنہ عرض کرتا. کہا کہاں کہاں رسول ہے؟ کہا رسالت تاج ہے سرکار کا. کہا کن تو نبی ہوں آدم ہوں بین تین ورما، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کیچڑ اور پانی کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی نبی تھا. نبوت ایک تاج ہے، نبوت ایک وصف ہے، یہ ٹوپی ایک تاج ہے، کوئی ہے جس نے لگائی ہوئی ہے؟ کہا نبوت ایک تاج ہے، کوئی تھا جس کو نبوت کا تاج بنایا گیا تھا؟ پتا چلا بشر ابھی بنا ہی نہیں تھا تو نبوت کا تاج پہلے سے تھا. کہا ابراہیم علیہ السلام، یاد کرتا ہوں ایک دن کیا کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ذکر کیا، کہا جس موڑ پر تو نے آکے نا ذکر میرے محبوب کا کیا ہے، اب تجھے بھولنا یہ میری شان کے بھی لائق نہیں، اور جو جو اس کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں گے نماز ان کی اس وقت کمپلیٹ ہوگی جب تیرا ذکر بھی ہوگا، تیری یاد کا ذکر بھی ہوگا. پتا چلا جو نبی کا ذکر کرتا ہے اس کے پیچھے رہنے والوں کا بھی ذکر ہوتا رہتا ہے اور جگہوں کا بھی ذکر ہوتا رہتا ہے. اور یہ نور ہے، اس نور سے پوری دنیا منور ہے. میں دو شعر پڑھتا ہوں میاں صاحب کے پھر ختم کرتا ہوں، آتا ہے مجھے بہت الگ دل سے احساس بھی پھول رہا ہے، جلدی جلدی باتیں کی ہیں ٹائم کا لحاظ کرتے ہوئے. میاں صاحب اور قرآن پاک میں آتا ہے، حافظ بھی ہیں، قاری بھی ہیں، لوگ مفتی بھی ہیں، یہاں موجود ہیں. قرآن کہتا ہے ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ یتم نورہ ولو کرہ الکافرون. دوسری میں آیت میں آتا ہے مشرکون، جب اس نور کی بات آئی تو کہا اللہ اس نور کو پورا کرے گا یعنی پھلا کے چھوڑے گا، اگر کافر برا مانے تو پڑے کافر برا مانے یا پڑے مشرک برا مانے. پتا چلا نور کو دبانا یہ کام مشرکوں کا ہے، کام کافروں کا ہے. نور کی مخالفت کرنا کام مشرکوں اور کافروں کا ہے، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والوں کا یہ کام نہیں. ان کے ہاتھ کیسے لگ گیا ہے کہ نور کی مخالفت کریں؟ میاں صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہے، ولی کا کام ہی ہے وہ، غیر شرح بات نہیں کرتا. میاں صاحب نے جو بڑا وہ بیان کیا ہے، کیا کہا؟ اے سب پھول رہے نا، کیا کہا؟ کہا نور محمد اے روشنا، اے آدم جدو نہ ہو یا، اے اول آخر اے دو میں پاسے، اے وہ مل کرایا، وہ پھوکا مار بجایا لوڑے، اے پھوکا مار بجایا لوڑے، اے نور محمد والا
سی اے وعدہ حق تعالی نور محمد اے کدے نہ بٹ سے وعدہ حق تعالی ہاں مجھے کہاں سے ملا یہ میں ہمیشہ پڑھتا ہوں کہا آلِ اولاد محمد تائی صدقہ شاہ جلان اللہ پاک سلامت رکھے جتنا اللہ تعالیٰ نے انہیں جان قد دیا ہے اتنی جان اور محبت کے ساتھ انہوں نے نبی کی آل کا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا ہے. ان سے تو پوری رات سنتے رہے تو رات ختم ہو سکتی ہے لیکن سیف الملوک نہیں ختم ہو سکتی. اللہ پاک ان کی زندگی میں آپ کی زندگی میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے. بس رات ختم ہونے کو ہے, یوں کہہ لیجئے ذات بھی ختم ہونے کو ہے, لیکن جب ذکر مصطفیٰ شروع ہوتا ہے ایسے لگتا ہے کہ سب ختم ہونے کو ہے لیکن مصطفیٰ کریم کا ذکر ابھی شروع ہونے کو ہے. سبحان اللہ. بہت لمبی گفتگو نہیں, بس یہی کہوں گا عقیدت کی ترجمانی ایک شعر اور ایک بہت شعر ثنا خان مصطفیٰ کی بات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگوائیں گے کہ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی. ایک صرف شعر, اگر جاگ رہے ہیں تو ذرا بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. یقیناً ٹائم بہت ہو چکا ہے ہمارے پاس, ایک قبلہ پیر صاحب مفتی صاحب بھی تشریف فرما ہے, یہ بھی کچھ بیان فرمائیں گے اور آخر میں پولیس والا جیسے کہتے ہیں لوگ ڈرتے ہیں, آج ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یقیناً اگر میں کہہ کے آپ سے کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں سبحان اللہ کہو تو ایک کہندے نے سبحان اللہ کڈو, ذرا بلند آواز کہو سبحان اللہ. صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی انہیں سن کے دل شاد شاد, جس کا شاد ہوا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے کہے ذرا سبحان اللہ. صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی انہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا, خدا ان منگتوں کو بدل دیتا ہوں, خدا ان منگتوں کو آباد رکھے, محمد کا میلاد ہوتا رہے گا. ملک پاکستان کا ایک عظیم ثنا خان مصطفیٰ جو پڑھتا نعت کمال ہے, نام محمد علی جلال ہے, نعتیں ہیں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نعت مصطفیٰ پڑھنے کے لیے. ذرا اس عقیدت سے پڑھیے درود پاک کہ آپ بھی ان کے ساتھ آقا کی بارگاہ میں نعت کی حاضری لگوا لیں. ذرا بلند آواز سے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. جو مصرا اچھا لگے بابا جب نہ بولے گا سبحان اللہ, نہیں نہیں ایک دو بندے بولے تھے پھر نہ ہی بولو, سارے ایک آواز ہو کے بولو سبحان اللہ. اللہ سلامت رکھے. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, میرے سرکار میرے بات بنائے رکھنا. جو چاہتا ہے میری بات بنے ایک بار ہاتھ فضا میں بلند کر کے کہیے میرے سرکار میری بات, آہا بولو میرے سرکار میری بات, آہاں بڑا مزہ آ رہا ہے بولے میرے سرکار میری بات. فقط آپ کہوں اس نکمے
کو بھی سرکار نبھائے رکھنا سجدا ہو لے گیا پڑھیے مولا کہیے حضور جانتے سب کا عقیدہ ہے یقین ہے بلند کہیے کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانے پڑھیے سجدہ ہو لے تھوڑی مہربانی فرمائے اور نہ پڑھیے سجدہ ہو لے گیا میلاد ہے اور میلاد پڑھنا ہے اس کے بعد چونکہ اب ذکر ایسا چھڑ گیا ذکر علی بھی انشاءاللہ کروں گا اور آپ کو بھی ساتھ شامل رکھوں گا تو معروف کلام انشاءاللہ مل کے اس پہ شامل ہو جائیں گے سبھی پہلی والی جگہ ٹھیک تھا جشن سوہنے جشن سہنے دے منائے تے کمی رہتے نہیں جشن سہنے دے منائے تے کمی رہتے نہیں جشن سہنے دے منائے اچھا اس میں شک نہیں ہے جتنا پک ہے اتنی بابا سے بلند ہاتھ لہرا کے گہرا ہاتھ بلند کر کے جشن سہنے دے منائے تے کمی رہتے نہیں جشن سہنے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے بوسے حیدر سے اللہ بچائے بوسے حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے بوسے حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے اللہ بچائے جس کی فطرت میں شامل جفا ہو جس کی فطرت میں شامل جفا ہو کوفیوں جیسی جس کی تو پھر علی کا کہے خود کو نوکر ایسے نوکر سے اللہ بچا پھر علی کا کہے خود کو نوکر بولو ایسے نوکر سے اللہ بچا جس کی منزل نہ ہو ہوئے حیدر او ایسے رہبر سے اللہ بچا جس کی منزل نہ ہو ہوئے حیدر ایسے رہبر سے ایک بار کہ اللہ بچائے ایسا مصرع دوں گا رات پوری یاد کرتے رہیں گے ایسے رہبر سے ہمیں صدقے کا محبت نہ کیا دو ایسے رہبر سے اللہ میں نے بتانا مذہب بڑے
بڑے اس کے چرچے تھے, بڑا ڈنکا تھا. صبح میدان جنگ میں اترنا تھا اور میرے اور آپ کے مولا کے سامنے اس کا مقابلہ تھا. رات کو مذہب نے ایک خواب دیکھا نا, ایک شیر آتا ہے اس کے دو ٹکڑے کر کے چلا جاتا ہے. ایک شیر آیا قبلہ, چونکہ یہ سارے جانتے ہیں قبلہ, تو دو ٹکڑے کر کے چلا گیا. جب میدان جنگ میں اترا نا, توجہ ہے نا, بولے توجہ ہے نا, جب میدان جنگ میں اترا مولا علی کا آمنا سامنا ہوا, مولا نے کشپ کی نظر دوڑا, اپنی نظر دوڑائی. آپ نے فرمایا, اے مرحب, رات کو جو تو نے شیر دیکھا تھا, تیرے دو ٹکڑے کر کے چلا گیا, وہ شیر تیرے سامنے کھڑا ہے. ہائے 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 ہائے. اور شاید ابھی بھی کیا کہتا ہے کہ شیر مرے حب کے مسجد ہی دیکھا, کان اس کے لبوں سے لگا, اس کے تن سے صدا آ رہی ہے کہ ضرب حیدر سے اللہ بچا, اس کے تن سے. ہائے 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 ہائے, مزہ نہیں آیا ذرا گاتے بچ کے کہو. ایسا کرے نعرہ میں ایک بار بلند کر لوں گا, ایک شعر اس کا میں نے اور پڑھنا ہے, اور نعرہ میں بلند کروں گا, انشاءاللہ سارے شامل ہو جائیں گے, سارے شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ. نعرہ میں خود بلند کروں گا, پر دیوانے دوران زور لا کے نعرے کا جواب دینا ہے کہ چپتا پھی دے چد سارا تسی نہیں میں نہیں سارا جد, کہ چپتا پھی دے چد سارا حیدر دا نعرہ بولو, حیدر دا نعرہ آپ جو ابھی تک چپ رہ گئے, آپ اس نعرے میں میرے ساتھ شامل ہو جائے گا, یقینی بات ہے سارے محبت والے بیٹھے ہیں. علی نال بکس رکھے تو نے کمیا, جتھے تیرا حج ہوے اوتھے علی جمیا, تے گج بج کے کہہ دے تو یارا حیدر دا نعرہ بولو, حیدر دا نعرہ, نعرہ اے کشمیر کے. میں نے بہت بار شاہوں سے ملا ہے نہ سکندر سے ملا ہے, اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا ہے, اوروں کو ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے, ارے ہم کو تو مقدر بھی اسی گھر سے ملا ہے. واہ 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 واہ, ایک بار درود پاک پڑھ لو, صلی اللہ علیہ پڑھ دو, وسلم علیک یا دربار آلو تے
رخ لگے بے پردے. اور نسبت والے بیٹھے ہیں ماشاءاللہ, ساؤنڈ والے بھائی بڑا اچھا آپریٹ کر رہے ہیں, اللہ سب کو سلامت رکھے. نسبت والوں کے لیے شعر میاں صاحب نے کیا خوب فرمایا, ہر جگہ ہر گلی میں یہ شعر پڑھا جاتا ہے کہ میں نہیں ماں صدقے جا اینا اچیا تو جنا نیویں آنا. سبھی کو آتا ہے پڑھیے. صدقے جا اینا اچیا تو جنا نیویں آنا سکھایو پچھڑے دے کے دین بچانا اے سخی حسین دا کام ہے. پچھڑے دے کے یا وہ دین بچانا اے سخی حسین دا کام ہے. اور میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں تو ایک کسی اور شاعر نے ایک مصرع اس میں ایڈ کرنے لگا کسی اور شاعر کا, کیونکہ میری مائیں بہنیں تشریف فرما ہیں کہ اے ہو دعا کیونکہ ماں دے قدماں دے وچ جنت بولو ماواں ٹھنڈیاں خون سے خون مدینے کا سفر لگتا ہے اور پیار کرتا ہے پیار کرتا ہے نیازی یہ زمانہ مجھ سے, یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے. یہ تھے جناب محمد علی جلال صاحب جو ملک پاکستان کا ایک عظیم شانہ خان مصطفیٰ, جنہیں آپ روز 92 ٹی وی پر دیکھتے ہیں اور آج یہ ہمارے سامنے نعت پڑھ رہے تھے اور بہت خوب پڑھ رہے تھے اور پڑھوا بھی رہے تھے. اپنی گفتگو کو میں مختصر کرتے ہوئے مائک پیر طریقت رہبر شریعت دامت برکات ملک قدسیہ جناب حضرت پیر مفتی محمد اختر علی قادری صاحب دامت برکات مولا علیہ وہ آئیں اور کچھ بیان فرمائیں. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل بفضل اللہ وبرحمته فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. اللہم نور قلوبنا بنور القرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. آمين. نهايته واجب الاحترام حاضرین و سامعین, آج کی یہ بابرکت محفل بعنوان میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انعقاد پذیر ہے.
جس کا اہتمام محترم برادرم شبیر مغل صاحب، محترم جناب حافظ انوار زیدی صاحب، محترم جناب حافظ محمد شہزاد اکمل صاحب اور دیگر ثنا خان مصطفیٰ جو ہمارے آج کی اس محفل کے معزز مہمان ہیں، پاکستان سے تشریف لائے ہیں، اللہ رب العزت حاضرین اور میزبان ثنا خان مصطفیٰ محفل شرکا سب کی حاضری کو اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائے۔ جب بھی کسی کا تذکرہ ہوتا ہے، کسی کا ذکر ہوتا ہے، تو وہ تذکرہ وہ ذکر اس شخصیت کی شایان شان ہوتا ہے۔ کوئی آدمی جس کا تذکرہ کرے، اس کو اچھے الفاظ میں یاد کرے، تو اس کی کوشش ہوگی کہ میں اس کا تذکرہ اپنی بساط اپنی کوشش سے بڑھ کر کروں۔ تو جب وہ تذکرہ کرتا ہے اور اس کے لیے اپنے من اور دھن کو اس ذات میں محو کر دیتا ہے، تو پھر اس کی آواز، اس کے جسم سے ہونے والی ہر ایک ایک حرکت یہ بتانے پر مجبور ہو جائے کہ میں کس شخصیت کا ذکر کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ لوگوں کے تذکرے کرنے سے اور شہنشاہ کونین کا تذکرہ کرنے میں فرق ہونا چاہیے۔ جب تذکرہ مصطفیٰ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام کی ان کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ صحابہ اکرام جب حضور علیہ السلام کے سامنے بیٹھتے تھے نا، تو ایسے ہوتے تھے کہ جیسے ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے، پرندے بیٹھے ہوئے کہ کہیں یہ اڑ نہ جائے، میرا سر ادھر ہل گیا۔ ہماری کیفیت اگر نعت مصطفیٰ سن کر اگر ایسی ہو جائے، تو سمجھو کہ جس کا ذکر کر رہے ہیں اس نے قبول کر لیا۔ اور اگر اس میں کچھ افراط و تفریط کا شکار ہو گئے، تو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، اللہ اسے معاف فرما دے۔ اللہ رب العزت نے مشکاۃ شریف کی پہلی حدیث ہے جس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے، یہ جو صحابہ کرام ہیں نا، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابہ کرام حدیث جب بیان کرتے تھے، پہلی تو بات یہ ہے کہ بڑی کم حدیثیں سیدنا ابو بکر صدیق سے بڑھتی ہیں، بہت کم۔ بندہ سوچتا ہے یار، حضر میں، سفر میں حضور کے ساتھ ساتھ یہ رہے ہوں اور روایت کم آئی ہو، کم آئی ہو، اور جس کی حالت یہ ہے کہ رات کو عشاء کی نماز پڑھ کر جاتے گھر میں، تو انتظار کرتے کب صبح ہو شانہ مصطفیٰ پہ حاضری ہو جائے۔ حتیٰ کہ بعض اوقات رات نیند نہ آنی تو اٹھ کر سیدنا صدیق اکبر حضور کے درے دروازے پر آ کر بیٹھ جاتے تھے۔ کیا محبت تھی ان کی، کیا تذکرہ تھا ان کا، کیا پیار تھا ان کا۔ یہ پیار ہے، یہ الفت ہے، یہ سوز ہے۔ تو مشکاۃ شریف کی پہلی حدیث میں، اس کو کہتے ہیں حدیث جبرائیل، کیا نام ہے حدیث کا؟ حدیث جبرائیل، حدیث کے نام رکھ دیے، حدیث قسطنطنیہ ہے، حدیث جبریل ہے، حدیث قرطاس ہے، جس حدیث کا کوئی خاص موضوع آ گیا اسی نام سے حدیث بیان کر دی۔ تو یہ حدیث جبریل، چونکہ حضور علیہ السلام تشریف فرما تھے، صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے، تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بھی بیٹھا ہوا تھا، ایک آدمی آ گیا، ایک آدمی آیا تو ہم اس کو نہیں جانتے کہ وہ کون ہے،
اگر کوئی نہ جانے کہ کون ہے تو ظاہر ہے اس وقت تو اتنی بستی بڑی نہیں تھی، چھوٹی سی بستی ہوتی تھی، تو پہچان لیتا تھا کہ یہ کون ہے. تو آپ نے کہا کہ اسے جانتا نہیں، پہچانا نہیں کہ یہ کون ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ پھر مسافر ہوگا. تو پھر اگر مسافر تھا تو میں اس کے کپڑوں کو دیکھتا تھا تو بالکل ٹھیک تھا، چہرے کو دیکھتا تھا تو گرد وغیرہ نہیں لگا ہوا، بالکل ٹھیک ٹھاک. اور وہ حضور علیہ السلام سے سوال پوچھتا ہے کہ یا رسول اللہ مل اسلام، و اسلام کیا ہے؟ سرکار فرماتے کہ اسلام یہ ہے. اور پھر کہتا صدقتا، یا رسول اللہ آپ نے سچ فرمایا. عمر فاروق کہتے ہیں سوال بھی کرتا ہے تصدیق بھی کرتا ہے، سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے. پھر پوچھتا مل ایمان، ایمان کیا؟ سرکار نے پھر اس کا جواب دیا، کہتا صدقتا آپ نے سچ کہا ہے. پھر اس نے پوچھا کہ مل احسان، و احسان کیا ہے جس پر میں بات کرنا چاہ رہا تھا، احسان کیا ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ احسان یہ ہے کہ انت عبد اللہ کا انک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ تو اللہ کی عبادت اس طرح کر. یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے، دو رستے بتائے ہیں، دو رستے، کہ تو اللہ کی عبادت اس طرح کر کہ جیسے تو اپنے رب کو دیکھ رہا ہے، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو پھر یہ سمجھ کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ دو کیفیت ہے. اور پتا چلا کہ یہ عبادت کا طریقہ بتایا گیا. عبادت کرنے کے لیے ہمیں اس طرح تیار ہونا ہے، اور عبادت ایسی ہو کہ جس میں پہلی تو کیفیت ہو نہیں سکتی کہ ہم اپنی آنکھوں سے خدا کو دیکھیں، کہ ہم کہیں کہ میں خدا کو دیکھ رہا ہوں، یہ تو ناممکن ہے. ٹھیک ہے، اب رہی دوسری، تو کچھ اختیار میں ہے، دوسری ہمارے کچھ اختیار میں ہے کہ کم از کم یہ کہیں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، کہ یہ کوئی مشکل بات ہے. اگر مالک دیکھ رہا ہو کہ میرا غلام کام کیسے کرتا ہے، تو غلام کو پتا ہو کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، وہ اپنے کام کرنے میں کوتاہی نہیں کرے گا، کبھی نہیں کوتاہی کرے گا. بس یہی بات ہے کہ جب مومن خدا کو یاد کرے، خدا کی عبادت کرے، تو اسے یہ تصور ہو کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے. اور جب وہ عبادت کرے گا، اس عبادت میں عبادت اللہ کی ہوگی، جب ذکر مصطفیٰ کرے گا تو ادب مصطفیٰ کا ہوگا. جو بھی آپ عبادت کریں گے، نماز پڑھتے ہیں، عبادت اللہ کی ہے اور ادب مصطفیٰ کا ہے. عبادت اللہ کی ہے، ادب مصطفیٰ کا ہے. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے بغیر نماز مکمل نہیں. یہ ہمیں نقطہ بتا دیا. حدیث کی طرف دیکھتے ہیں، صحابہ کرام کی طرف، کہ کیا ان کا ادب تھا، ادب مصطفیٰ کا. یہی میلاد مصطفیٰ ہے. میلاد مصطفیٰ ہے کیا؟ میلاد، مولود اور ولادت، تین الفاظ ہیں. میلاد، مولود اور ولادت، ان تینوں کا ایک ہی مفہوم ہے کہ کسی کے پیدائش کا تذکرہ کرنا، اس کے اوصاف و کمالات کو بیان کرنا، تو یہی میلاد ہے. اور اس کو کیا ہے؟ ہاں، یہ اگر ہماری اپنی بدقسمتی ہے کہ ہم اس کے اندر اور چیزیں ڈال دیں کہ جو ہمارے ذہن کو فطور میں ڈال دیں، اس سے بچو اور خالصتاً ذکر مصطفیٰ کی طرف چلے جاؤ. خالصتاً ہمیں حدیث نے سبق بتا دیا کہ دیکھو عبادت اللہ کی ہے، ادب مصطفیٰ کا ہے. جب یہ دونوں مل جائیں تو سمجھ لو کہ تمہاری عبادت اپنے نقطۂ کمال ہوا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام، کسی قبیلے کے اندر جھگڑا تھا، بخاری شریف کی حدیث ہے، جھگڑا تھا، تو اس کو نپٹانے کے لیے چلے گئے. پیچھے نماز کا وقت ہو گیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اختیار تھا کہ پیچھے نماز میں پہنچ گئے. اب نماز کا ٹائم ہوا تو نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. ادھر سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف لے آئے. اب جب تشریف لے آئے، اب ہمارا طریقہ کیا ہے جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ جب نماز کے لیے آؤ، نماز کھڑی ہو جائے تو کہاں کھڑے ہو جاؤ؟ آخر میں تمہیں جگہ ملتی ہے، بس کھڑے ہو جاؤ. کیا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سبوں کو چیر کر آگے چلا جائے پہلی صف میں؟
حضور علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہلی صف کو چیرا، دوسری کو چیرا، تیسری کو چیرا، چیر کر سرکار پہلی صف میں چلے گئے۔ جب جا رہے تھے تو صحابہ کرام اپنے ہاتھوں پر یہ تسبیح کر رہے تھے، ایسے ایسے ہاتھ بنا ہوا تھا، ایسے بتا رہے تھے، سیدنا صدیق اکبر کو پتا چل جائے کہ سرکار تشریف لے آئے۔ سبحان اللہ، سبحان تسبیح کر رہے ہاتھ، یہ نہ کوئی سمجھے کہ تالی مار رہے، تالی یہ ہوتی ہے، الٹے ہاتھ پر ہاتھ مارنا کسی کو متوجہ، یہ ہے تسبیح، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے کہا کہ وہ کر رہے تھے، یہ نہیں کر رہے تھے، یہ کر رہے الٹے ہاتھ پر ہاتھ مار۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہلی صف میں پہنچ گئے، جب پہنچے تو صدیق اکبر کو معلوم ہو گیا کہ صحابہ کی نماز ہو اور اس کے اندر اس طرح کے کھلبلی مچ جائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ ان کا تو طریقہ یہ ہوتا تھا صحابہ کا کہ اگر انہیں زخم لگ جائے، خنجر چلا جائے جسم میں، تو کہتے ٹھہر جو دو رکعت نفل پڑھنے دو، جب نفل پڑھو تو کھینچ لینا، ان کی نماز کی کیفیت یہ ہے۔ تو جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ یہ سرکار پیچھے دیکھا تو سرکار تشریف لے آئے، مسلح سے پیچھے ہٹے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا اپنی نماز کو جاری رکھو، جب جاری رکھنے کا حکم فرمایا مگر صدیق اکبر پھر بھی پیچھے ہٹ گئے۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز ادا کرتے تھے، سیدنا صدیق اکبر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ کر کہتے اللہ اکبر، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء ابو بکر کر رہے تھے، ابو بکر کی اقتداء صحابہ کر رہے تھے۔ اب یہ اب بتاؤ، نماز ادھر ادھر ہلنے سے، ہاتھوں پر مارنے سے، آج کے دور میں دیکھیں تو نماز مکمل رہتی ہے؟ نہیں رہتی۔ پتہ یہ چلا کہ نماز ہے وہ ہے جس میں سرکار کا ادب تھا، پتہ یہ چلا کہ نماز ہی وہ ہے کہ جس میں سرکار کا ادب ہے۔ ادب مصطفیٰ جو عبادت اللہ کی ہے، عبادت اللہ کی ہے، ادب مصطفیٰ کا ہے۔ بس یہ ایک نقطہ ہے کہ جس کو سمجھ لے بندہ تو پھر اس کا بیلاد دیکھیے، کیفیت یہ ہو کہ میری سرکار مجھے دیکھ رہے ہیں، میں پڑھ کیا رہا، میرے آقا مجھے دیکھ رہے ہیں، میری حرکات و سکنات کیا ہے۔ کیا حضرت حسان رضی اللہ عنہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پڑھتے تھے کیا کیفیت ہوتی تھی ان کو؟ بس یہ کیفیت سامنے ہو سرکار کا تصور، پھر انسان نعت پڑھے حضور کے عشق میں ڈوب کر، پھر دیکھیے اس نعت کا ذائقہ، اس نعت کا رنگ کیا، وہ نعت اپنے عروج کو پہنچتی ہے، وہ نعت اپنے کمال کو پہنچتی ہے، وہ نعت بندے کو پستی سے اٹھا کر مقام عروج اور مقام ولایت پر پہنچا دیتی ہے۔ اور جب بندہ مقام ولایت پر پہنچ جاتا ہے تو پھر اسے اللہ کا قرب نصیب ہو جاتا ہے، وہ قرب و معیت تک پہنچا دیتی ہے، یہ چیز بن جاتی ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوصاف و کمالات کو بیان کرنا یہ میلاد ہے، یہ میلاد ہے۔ جیسے نعت خواں حضرات کیسے خوبصورت اپنے اپنے انداز میں پڑھی، ماشاء اللہ، یہ سرکار کا اوصاف بیان کی، یہ میلاد ہے۔ صحابہ کرام کا میلاد کیا کہ یہ آتا ہے کہ میلاد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منایا، یہ اور کیا منا، کیسے منانا ہوتا ہے؟ ہر دور کا ایک ایک رنگ ہے۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلس ناس من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ينتظرون له، کہ صحابہ کرام جو تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظار کر رہے تھے، سرکار تشریف لا رہے ہیں، وہ انتظار کر رہے تھے۔ ہم کسی کا انتظار کریں اسی دوران ہماری اپنی کچھ گفتگو شروع ہو جاتی ہے، مگر وہ صحابہ کا کمال یہ ہے کہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے انتظار میں ہے، تو صحابہ کرام انتظار کرتے باتیں بھی حضور کی کریں گے، انتظار کا وقت کسی اور کی باتوں میں نہیں گمایا۔ باتیں کیا کر رہے تھے؟ وہ انتظار کرتے ہوئے کہہ رہے تھے حضرت آدم جو ہے وہ صفی اللہ ہے، ابراہیم خلیل اللہ تھے، ابراہیم خلیل اللہ ہے، اسماعیل صفی اللہ ہے، عیسیٰ روح اللہ ہے، یہ سارے ان کے القاب کو یاد کر رہے ہیں۔ کرتے کرتے اتنے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف لے آئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیا کر رہے تھے؟ یا رسول اللہ گزشتہ انبیاء کا ذکر کر رہے تھے، گزشتہ انبیاء کا ذکر کر رہے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا انا حبیب اللہ ولا فخر، خبردار
میں اللہ کا حبیب ہوں میں فخر نہیں کرتا. آپ نے کیوں کہا کہ پہلے انبیاء کا ذکر ہوا, آپ کے سامنے تذکرہ ہوا اور آپ نے کیا کہا؟ الا خبردار, الا حبیب اللہ ولا فخرہ, میں اللہ کا حبیب ہوں میں فخر نہیں کرتا. بتایا اس لیے کہ یہ مقام مصطفیٰ اتنا اتنا نازک ہے کہ کہیں گزشتہ انبیاء کا ذکر کرتے کرتے ذرا سی کمی پیشی نہ ہو جائے, میں بتا دوں کہ میرا مقام کیا ہے, میں اللہ کا حبیب ہوں لیکن میں اس پر فخر نہیں کرتا. انا قائد الانبیاء ولا فخرا وانا اول من يحرك حرك الجنه ولا فخرا وانا اقرب الاولين والاخرين على الله ولا فخرا وانا خاتم النبيين ولا فخرا. میں انبیاء کا خاتم ہوں میں فخر نہیں کرتا. قیامت کے روز جنت کی زنجیر میں سب سے پہلے ہلانے والا ہوں گا مگر میں فخر نہیں کرتا. یہی اگر کوئی بندہ آج اٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ذکر کر دے, یہی سرکار کا میلاد. سبحان اللہ, یہی میلاد, یہی میلاد ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اختر علی صاحب قادری دامت برکات القدسیہ, اللہ پاک ان کی جو انہوں نے بیان فرمایا ہے اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً ٹائم بہت زیادہ ہو چکا ہے اور یقیناً آپ تھک بھی چکے ہیں. حافظ صاحب مجھے بار بار گردن اٹھا کر دیکھ رہے ہیں کہ میں انوار ہوں لیکن اب انوار کی بارش بھی اب سلام کی طرف جانی چاہیے. ذرا کہیے سبحان اللہ, تھکے ہوئے انداز میں نہیں, صرف ایک نعت خوان, اب ایک نعت خوان پولیس والا, اور ایک ہی ہے جس کا ہم ذکر سننے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں, مدینے والا. کہیے ذرا سبحان اللہ, نہیں ذرا تھک گئے ہیں, تھک گئے ہیں, ذرا بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. نہیں تھکے نا, مجھے پتا 11 بج چکے ہیں, 11 چہرے سے بھی نظر آ رہے ہیں, لیکن 11 نال 12, 11 نال 12, ذرا اونچی آواز نہ کو, 11 نال 11 بج چکے ہیں لیکن 11 نال 12, جس کی یاری مدینے کے ساتھ ہے اس کی بہار 11 بجے بھی ہے اور قبر میں بھی ہے, اور جس کا کانٹیکٹ اس کے ساتھ نہیں ادھر بھی 11 بیکار, ادھر بھی کچھ نہیں ادھر بھی کچھ نہیں. ایک ثنا خان مصطفیٰ اور حافظ عثمان غنی صاحب, ان کا حکم ہے کہ قاری صاحب آپ یہ شعر ضرور پڑھیں, لیکن اگر آپ شعر بن کے سنیں گے نا آخری الفاظ, حافظ صاحب ٹھیک ہے نا, آخری کلام, اور 15 کی رات بھی 16 کی طرف جا رہی ہے, لیکن یہ کلام سن کر اگر سبحان اللہ اور آپ کی سمجھ میں آ گیا نا, رات کو اٹھ کے سوچیں گے اب 15 کب سال میں دوبارہ واپس آئے گی. ذرا کہیں سبحان اللہ. سردی تو بھی لگ رہی ہے, تو پھر آنے کا وقت ہو گیا ہے کہ حضور آ جائیں, حضور ذرا بلند آواز سے کہنا, اس طرح کا عقیدہ نہیں ہونا چاہیے. دل کو یار کی مسند بنا کر بیٹھیں, اس مسند پر نہ بیٹھیں, ذرا دل کو مسند بنا کر بیٹھیں, پھر دیکھیں اللہ اور اس کے رسول کے کمالات کی بارش پھر آپ کی دل کی مسند پر کیسے ہوتی ہے. بس یہ کہتا ہوں, اب آپ نے سبحان اللہ کہنا ہے کہ حضور آ جائیں, حضور آ جائیں کہ آپ کی خاطر یہ عنوان سجا ہے, حضور آ جائیں راج بھائی, حضور آ جائیں کہ آپ کی خاطر یہ دیوان سجا ہے, جس گفتگو میں آپ ہیں وہ عنوان سجا ہے. بلند آواز سے ہاتھ اٹھا کر, جس گفتگو میں آپ ہیں وہ عنوان سجا ہے, اور یہ کرم حضور کا ہے ذکر حضور میں, یہ کرم حضور کا ہے ذکر حضور سے محفل میں, اس لیے تو ثنا خوان سجا ہے محفل میں, اس لیے تو ثنا خوان سجا ہے. اور والشمس والضحا آیا ہے کہیں طہٰ, والشمس والضحا آیا ہے کہیں طہٰ, ان حسین کلمات سے قرآن سجا ہے. اور سنیے, علی کو ماننے والے, ابو بکر کو ماننے والے, عثمان کو ماننے والے, سب کا عقیدہ سلامت, یہ سلامت عقیدہ سلامت. سنیے میں نے کیا لکھا ہے کہ زہرا سے علی سے, زہرا سے کہہ درس مہان اللہ,
دونوں ہاتھ اٹھا کر, دونوں ہاتھ اٹھا کر کیا کہ مدحت رسول پاک کا, عمران بھائی مدحت رسول پاک کا یہ انعام ہے شہزاد کہ پڑھنے کو نعت منبر پہ حسان سجا ہے, پڑھنے کو نعت منبر پہ حسان سجا ہے, پڑھنے کو نعت منبر پہ حسان سجا ہے. اور یہ منبر قسمت والوں کو نصیب ہوتا ہے, وردی پولیس کی ہو نبی کا نام آ جائے تو منبر مصطفیٰ کریم عطا کر دیتے ہیں. کہیے سبحان اللہ, کسی تعارف کا محتاج نہیں. میرا چھوٹا بھائی ہے محمد شہباز سمن پولیس والا نعت خان, اور یہ وہ نعت خان ہے جو میرا دوست بھی ہے, بھائی بھی ہے اور شاگرد بھی ہے, اور بہت محبت کے ساتھ کائنات والے صرف یہ لوگ نہیں دنیا والے اس کو سنتے ہیں. اور سوشل میڈیا کا جو ٹاپ پر سانا خان مصطفیٰ ہے جس کی ویورشپ دیکھ کر لوگ ہل جاتے ہیں, وہ صرف ہے پولیس والا سانا خان مصطفیٰ. جناب محمد شہباز سمیع صاحب پاکستان وہاڑی سے ان کا تعلق ہے, آئیں اور آپ کے دلوں کو مدینہ بنائیں. بلند آواز سے پڑھیے درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول کریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت پڑھ پڑھ کے صبح ہوتی ہے اور نعت پڑھ پڑھ کے رات کرتا ہوں, میری عزت ہے اس لیے ناصر کے میں مدینے کی بات کرتا ہوں. ساری عزتیں ساری پروٹوکول فقط اور فقط نام مصطفیٰ کے صدقے میں ہیں. اور یقیناً آج کی یہ بزم میرے بھائیوں نے اسی خلوص اور اخلاص کے ساتھ اس کو آرگنائز کیا ہے کہ محبوب کی محفل کو فقط محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو آپ کو نہ تو مغل صاحب نے, نہ حافظ صاحب نے, نہ شہزاد بھائی نے آپ کو بلایا ہے, آپ سرکار کے بلائے ہوئے مہمان ہیں. فقط وہی بندہ حضور کے ذکر خیر میں آتا ہے جس کو اللہ پاک اپنے محبوب کے ذکر کے لیے پسند فرماتے ہیں. میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آج میں الحمدللہ نبی محتشم کی ثنا کا صدقہ آج میں اپنے بہت ہی پیارے بھائی جن کی دعاؤں کا, یہ محمد شہباز سمیع ثنا خان ہے جن سے میرا بہت دلینہ تعلق ہے, اور وہ تعلق جو آج سے 20-22 سال پہلے جب ہم نے سرکار کے گن گانے شروع کیے تھے, ہمارا آغاز تھا جناب الحاج حافظ محمد شہزاد اکمل صاحب, اللہ پاک ان کی رزق میں, جان میں, مال میں, عزت میں, آبرو میں, اولاد میں مزید برکتیں اور وسعت عطا فرمائے. جو بالکل عابد صاحب بڑی ایک خاص بات ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, میری بنیاد رکھنے والے میرے بھائی حافظ شہزاد صاحب ہیں جنہوں نے میری بنیاد رکھی ہے, اور ہزاروں شاگرد ہیں پاکستان میں ان کے کہ جو سرکار کی نعت کے حوالے سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں. میرا حوالہ پولیس کا, تب تو پولیس کا نام بھی نہیں تھا, نہ کوئی ڈپارٹمنٹ تھا, فقط اور فقط کریم آقا کی نسبت تھی, یہ بات کی باتیں ہیں ساری. لیکن میں کہتا ہوں کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا, ساری نسبتیں ساری عزتیں سرکار کے در دولت سے ملتی ہیں. اور یقیناً میرا یہ عقیدہ ہے کہ جو جو بندہ آقا علیہ السلام کی ذات سے منسوب ہو جاتا ہے کہ مر کے اپنی ہی اداؤں پہ امر ہو جاؤں, ان کے دربار کے قابل میں اگر ہو جاؤں, اور ضرب دوں خود کو میں ان سے تو لگوں لا تعداد, وہ جو مجھ میں سے نکل جائیں صفر ہو جاؤں. یہ ساری نسبتیں عزتیں حضور کے در دولت سے ملتی ہیں. اور آج اس محفل کی زینت آپ کے شہر شیفیلڈ کے تمام قداور اور معزز و محترم شخصیات, میں فردن فردن معذرت کے ساتھ سب کے نام نہیں جانتا, میں قبلہ حضرت علامہ مولانا مفتی ابن مفتی جناب مفتی محمد اختر علی قادری صاحب, ان سے میری دوسری ملاقات ہے, شہزاد صاحب کی شادی پر لاہور میں میری ان سے ملاقات ہوئی تھی, اور اس کے بعد آج شیفیلڈ میں میری ان سے ملاقات ہو رہی ہے. یقیناً بہت بڑی شخصیت ہیں, اللہ پاک ان کا سایہ ہما پایا سرکار کے اشاق پر قیامت کے صبح تک قائم اور دائم فرمائے. میرے ساتھ الحاج عمران حسن قادری صاحب پشاور سے, ہماری نور کی برسات کی ٹیم جلال صاحب و دیگر ثنا خان آپ سوشل میڈیا پر دیکھتے رہتے ہیں, اور ہمارے انتہائی مکرمی بھائی جناب بھائی محمد عابد اقبال صاحب ڈائریکٹر آف سی آرٹس, جن کے ریفرنس سے ہم سبھی ثنا خانوں کی آپ کے سی یو کے میں فرسٹ ٹائم آئے ہوں, ہماری حاضری ان کی محبتوں سے ہو رہی ہے.
اور یہ کرم ہے میرے سرکار کا، وجہ عابد صاحب نہیں ہے، وجہ میرے سرکار کی نسبت ہے۔ ہمارا اس کے بعد یورپ کا امریکہ کا ٹور ہے، لیکن خدا کی قسم بات ساری یہ ہے جو سرکار سے منسوب ہو جاتی ہیں ساری دنیا پھر ان کی ہو جاتی ہے، بس بات یہ ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، ٹائم یقیناً بہت ہو چکا اور میں بھی کوشش کروں گا کو ڈیڑھ دو گھنٹے کی حاضری میں نے پیش کرنی ہے۔ سبحان اللہ، ارے جڑا حادثہ میں نے دس رہا کہ 15 منٹ دی کرنی ہے نا، ہوں تو کہہ دو سبحان اللہ۔ انشاءاللہ مختصر حاضری میں حضور کی پاک بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ جناب قاری محمد عثمان غنی صاحب، HDS پروڈکشن، ایک بہت بڑا نام ہے۔ آپ نے جتنے بھی میرے کلام سوشل میڈیا پر سماعت فرمائے وہ میرے اس اکیلے بھائی کی محنتوں کا نتیجہ ہے۔ وہ اب حافظ علی زیدی صاحب ہے نا، انوار زیدی صاحب، تو لگے آ جاؤ، بہت پیچھے لوگ گئے، خوشی تمہیں کہہ دے آ جاؤ، گارنٹی آ جاؤ، آ جاؤ، یہ تمہیں گرفتار کرنی ہے، تمہیں نعت سنا مہربانی۔ یہ ساڈے بیٹی بھرا ہے نعت خان، جہاں ساڈے پولیس میں ساڈے بیٹی بھرا آتے ہیں، یہ ساڈے اس محکمے چ نعت کے محکمے ساڈے بیٹی بھرا، ہاں یہاں کی سنگت ضروری ہے نا، آمنے سامنے ذرا انہوں کی محبت، مغل صاحب اور شہزاد صاحب کا حکم، اسی اتنے سارے دوست آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی حاضری اپنی بارگاہ قبول تے منظور فرمائے۔ جناب بھائی مدنی صاحب، ارشد مدنی صاحب ماشاء اللہ ریڈ فورس سے یہاں پر تشریف لائے ہیں، آپ کو بھی صمیم قلب سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ خلوص کے ساتھ درود پاک پڑھیے، کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، کچھ نہیں کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، جس کی دولت ہے فقط نقشے کفِ پا تیرا، جس کی دولت ہے، جس کی دولت ہے فقط نقشے کفِ پا تیرا، پورے مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، دستگیری میری تنہائی میں تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا، فلسطین میں آ
بندے نے تاریخ پڑھی ہے وہ بندہ بولے گا سبحان اللہ. ایک دفعہ بطخا سے فلسطین میں آ راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا, راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا, چاند کو توڑ کے جوڑنے والے آجا, ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں, ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں, دابا یار دیوانے دا. جو آپ فرما رہے تھے وہ پہلی نانی جو پی ایس ایل میچ لاہور میں میں نے ڈیوٹی پہ پڑھی, ڈیورنگ ڈیوٹی بس میں اندر بیٹھ کے وہ سرکار کی نعت کے صدقے مجھے سرکار کی بار کے 11 ٹکٹ عمرے کے دوستوں نے عطا فرمایا, اسی نعت سے میں آغاز کر رہا ہوں. اس کے بعد ایک دو کلام انشاءاللہ 10 سے 15 منٹ کے اندر میں اپنی حاضری کل تک کے لیے ملتوی کروں گا. یہ حاضری وائنڈ اپ ہو ہی نہیں سکتی, یہ ہمیشہ ملتوی ہوتی ہے. حسنین دینانے دا جوڑ, ہاں جوڑ ہاں جوڑ وکھاسانو حسنین دینانے دا, دھڑکن حسنین دینانے دا ساتھ رہے گی, لب پہ میرے سرکار کی بات رہے گی, لب پہ میرے سرکار کی گی, لب پہ میرے سرکار کی بات رہے گی, گھر میں میرے انوار کی برسات رہے, گھر میں میرے انوار کی برسات رہے گی, لب پہ میرے سرکار کی بات رہے گی, لب پہ میرے سرکار کی بات رہے گی. کہ سرکار کا عاشق ہوں یہ مولا کا قلم ہے, سرکار کا عاشق ہوں یہ مولا کا قلم ہے, سرکار کا عاشق ہوں یہ مولا کا قلم ہے, جو وقت بھی ہو جو وقت بھی ہو لب پہ میرے نا
نعت رہے گی جو وقت بھی ہو رب پہ میرے نعت رہے گی جو وقت بھی ہو رب پہ میرے نعت رہے جو وقت بھی ہو رب پہ میرے نعت رہے گی رب پہ میرے سرکار کی ہی بات رہے گی رب پہ میرے سرکار کی ہی بات رہے گی اور قابل شیر آج کی رات کا قبلہ مفتی صاحب سب سے بڑا شیر میں آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں اب نصیب والا بندہ بولے گا سبحان اللہ جس کو جاگ لگی ہے سرکار کی نسبت سے جنوں پاگ لگے نے سرکار دے جوڑے دا صدقہ بندہ بولے گا سبحان اللہ اے میرے بیٹی برا سنا خان انشاءاللہ اے ضرور بولنے کے سبحان اللہ شاید دا عقیدہ سدرا تے نہیں خدا دی قسم اور بہت پیارا شعر میں پیش کر رہے ہیں کہ لب پہ میرے سرکار کی ہی بات رہے گی لب پہ میرے سرکار کی ہی میرے سرکار کی ہی بات رہے گی لب پہ میرے سرکار کی ہی کہ فیض میں اولاد سفیر عشق نبی ہوں یہ عزت سعادت میرے ساتھ رہے گی یہ عزت سعادت میرے ساتھ رہے گی ہاں یہ عزت سعادت میرے ساتھ رہے گی لب پہ میرے سرکار کی ہی بات رہے گی بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں مرشد کی نگاہوں سے ہوا ہو جو کچھ بھی مرشد کی نگاہوں سے ہوا میں جو کچھ بھی پنج تن کے کرم سے ہی ہوا ہاں جو کچھ بھی ہوں پنج تن کے کرم سے ہی ہوا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہاں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا چندک ذہن میں آیا حافظ شہزاد صاحب اور میں جب بچپن میں پرانی 7-8-9 سال کی ایج میں جب سرکار کا ذکر کیا کرتے تھے تو حافظ صاحب اور میں مل کے یہ نعت پڑھا کرتے تھے میں آج جب آپ میں پڑھوں گا تو پھر آپ بھی انشاءاللہ خوش ہو جائیں گے بڑا خوبصورت کلام ذرا بولیے سبحان اللہ کہ مٹھیاں مٹھیاں بولیاں مدنی ٹول دیاں
مٹھیاں بولیاں مدنی ڈول دیاں کلنا دے وچ رہندیاں نے رس کھول دیاں مٹھیاں مٹھیاں بولیاں مدنی ڈول دیاں کلنا دے وچ رہندیاں نے رس میٹھیاں بولی مدنی ڈول دیاں کرنا دے وچ رہندیاں نے رس ڈول دیاں اور اس کے ساتھ ہی ماپیاں دا شان وکھرا جڑا پوری دنیا سنیا گیا تے عارف کھڑی دے دو تین شعر دے وچ انشاءاللہ میں پڑھ کے پھر میں اجازت چاہواں گا اچھی بولو سبحان اللہ سبحان اللہ مشکل میں علی والوں ذرا کہو سبحان اللہ بلند آواز کے ساتھ ہاتھوں کو اٹھا کر مشکل میں میرے درد کا سامان علی ہے میں خود تو کچھ نہیں میری پہچان علی ہے اور اپنے لیے تو کافی ہے اعزاز یہ شہزاد کہ میرے اور تیرے عشق کا عنوان علی ہے نمبردار بن گئے کمی بن گیا چوکے بولے ورگا زمانے تے دسو کیڑا صحیح سرکار دے فدا ہو گئے اسی محکمہ پولیس ہاتھ چھوانے چھڑتے نہیں ہمیں ادھر چھپوا رہے ہوں مہربانی کرو آ چوکے سارے بولو ورگا زمانے
جے باپ مرن کر ویلا شالا مرن نا ویر کسے دے اجڑ جاندا جے ملا زیرو
لطف سوئے من نظر کن مشرف مشرف کر چشت جامی زین لطفش ہو سکے سب مل کے کہیں خدایا کرم بارے دیگر کن خدایا ای کرم بارے دیگر کن خدا ساڈی حاضری مولا قبول کر لی تینو تے اس کربل دے کاری دا واسطائی کیونکہ مزہ جو رب دی نماز وچے او نہ سوز وچے تے نہ ساز وچے حسین دسیا رضا خدا دی ناز وچے کہ نیاز وچے سلام پھیرن تو بعد ناس نماز ہندی ہے سب دی پوری حسین سجدے چ سر کٹایا حسین اج بھی نماز وچے ساڈی حاضری مولا قبول کر تینو کربل دے پیران دا واسطائی اسلام اے خدا کے حاضر و ناظر رسول یہ سلام آمین.